अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब है। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदिहा नकवी और मैं हूं आपके साथ अशफाक इसाक सिद्दी। और आदाब अर्ज़ है, चाय गर्म है, मौसम खुशगवार है। आज भी हल्की फुल्की बूंदाबांदी का इम्कान है। बल्कि मदिहा, ये बात हो रही है कराची की, याद रहे कराची की बात हो रही है। ये पूरे कौन से मुल्क का इलाके मौसम की बात हो रही है? कौन से कराची की बात हो रही है जहाँ पे बूंदाबांदी होगी? होगी, हल्की होगी। हल्की ड्रिजल होगी। मतलब मैं अच्छा, यही आपसे पूछना चाह रहा था कि आपके स्टैंडर्ड्स के मुताबिक क्या वो बूंदाबांदी पे क्वालिफाई करेगी? एक ऐसी फुहार जो पड़े यहाँ पर और जाके गिरे वहाँ पर, इतनी लाइट ड्रिजल। चले हो तो सही एटलीस्ट। मैं तो सुबह से आई हूँ, ठीक है, हवा चल रही है, मौसम अच्छा है, बादल हैं, बादल बेईमान है। और आपको, क्योंकि आपको ना एक तरह से धोखा दे रहे हैं कि हो सकता है आज बारिश हो, लेकिन होता नहीं है। पूरे हफ्ते बारिश बहुत रहेगी, लेकिन पंजाब में, पंजाब के इलाकों में जो मानसून का दूसरा स्पेल का आगाज हो गया है। बड़ी ज़बरदस्त कल बारिश हुई है और आज भी कहा जा रहा है कि बारिश होगी। लेकिन भाई जैसे वहाँ पे बारिश होती है ना, तो वहाँ पे भी लाइट का मसला हो जाता है। इट्स नॉट ओनली कराची। ऐसा ही है। और जाहिर है कि मसले मसाइल तो रहते हैं, लेकिन मसले मसाइल का सोल्यूशन निकालना बहुत ज़रूरी है। और हम आपको बताएंगे कि आज कौन कौन से मसले मसाइल हैं जिनका हल आप हमारी मदद से निकाल सकते हैं। लेकिन टॉप स्टोरीज। कराची में भारी रकूम के बदले कोरोना वैक्सीन लगाने वाले 2 मुल्जिमान गिरफ्तार। खिलौने कारोबार में हुकूमती एहलकार भी मुलव्वस हैं। जी जनाब, तो शो का आगाज़ करेंगे। और शो के आगाज़ में सबसे पहले आपसे एक शिकवा, आपसे शिकायत कि ईद की छुट्टियों पर जाने से पहले भी आपसे बार बार ये इस्तदा करते रहे कि भी देखें, इस साल भी ईद मुख्तलिफ है और कोविड की चौथी लहर का खतरा हमारे सर पे मंडला रहा है। इनफैक्ट शुरू भी हो गई थी और जो डेल्टा वेरिएंट आ गया उससे डील करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन इसके बावजूद SOPs पे अमल दरामद नहीं किया गया। ईद पे बड़ी बारबेक्यू पार्टीज हुई हैं। ईद पे शॉपिंग के दौरान भी SOPs की इतनी धज्जियां उड़ाई गई हैं कि उसके बाद खतरनाक नतीजे सामने आ गए। अब SOPs का वर्ड यूज ना करें। सिंपल, आप लोग मास्क नहीं पहनते, आप लोग एक दूसरे से फासला नहीं रखते, आप लोग ईद पर भी एक दूसरे को जफ्फियां डालते रहे, साथ बैठ बैठ के कोरोना वायरस को फैलाते रहे, उसकी नशोनुमा करते रहे। इस वजह से केसेस बढ़ते जा रहे हैं। कराची में कोरोना फैलने की शरह 25% तक पहुंच गई है। और अपने अब ये दोबारा से वो हम टाइम देख रहे हैं कि हमारे अपने इतने प्यारे, हमारे इतने जानने वाले, हमारे फैमिली मेंबर्स, हमारे फ्रेंड्स जो हैं, उनकी फैमिली वो कोरोना जो है वो दोबारा से कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं। तो प्लीज़ प्लीज़ अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। जैसे भी इशफाक ने आपको बताया है, सिर्फ कराची में जो पॉजिटिविटी की शरह है वो 25% है। मुजफ्फराबाद, जहाँ पर पिछले दिनों में देखा जी लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की, वहाँ पे पॉजिटिविटी की शरह है 19%। रावलपिंडी में 18, स्कर्दू में 14, इस्लामाबाद में 10% जो है रिपोर्ट हुई है। एक तरफ कोरोना केसेस हम देख रहे हैं कि बढ़े और दूसरी जानिब कोरोना वैक्सीनेशन में भी करप्शन सामने आ रही है। कराची में प्रीटी पुलिस ने एक स्टिंग ऑपरेशन करके घर पर जाकर भारी रकूम के एवज कोरोना वैक्सीन, जिसमें फाइजर आ जाती है, जिसमें हमारे पास साइनोफार्म भी आ जाती है, जिसमें अच्छी वाली वैक्सीन जो है ना, वो भारी रकूम के एवज लगाने के भी हुकूमती एहलकार जनाब 2 पकड़े गए हैं। अच्छा, आप ये देखें कि इसे कहते हैं मरे को 100 दुर्रे। यानी कि एक बंदा पहले ही, एक मुल्क पहले ही मुतासर है जहां पर वैक्सीन उतनी नहीं आ रही जितनी आनी चाहिए। ऐसे में आला सतह पर हुकूमत की जानिब से कोशिशें की जा रही हैं कि वैक्सीन इंपोर्ट करें ताकि मुल्क की आबादी को वैक्सीन लग सके। डोजेस आज पहुंच रही हैं दूसरे मुल्कों की जानिब से आपको वैक्सीन दी जा रही है। कोवैक्स की जानिब से दी जा रही है, चाइना की जानिब से आपको दी जा रही है, और इदारों की जानिब से आपको भिजवाई जा रही है कि आप अपने आवाम को वैक्सीन लगा सकें। लेकिन ये मुनाफाखोर माफिया जो कि रमजान में लोगों को नहीं बख्शता, ऐसा कैसे हो सकता है कि सेहत के मामले पे खिलवाड़ ना हो? तो जनाब, ये महकमे सेहत के एहलकारों के साथ मिलकर ये लोग घर घर जाकर वैक्सीन लगा रहे थे। और जो लोग वैक्सीन लगवा रहे थे, ओहो हो, हम लाइन में नहीं लग सकते, ये बड़ा मुश्किल काम है जी, लाइन में लगे, घर आके हमें वैक्सीन लगवा रहे हैं। अच्छा, इसके अलावा ना सिर्फ वैक्सीन चोरी हुई है अशफाक, यहाँ पे मसला ये है कि 28,268 से ज्यादा वैक्सीन के डोजेज जाया भी हुए हैं। और जो ये एहलकार पकड़े गए उन्होंने कहा जी सिर्फ हम खाली नहीं है, हमारे पीछे हमें सपोर्ट करने के लिए, हम ऐसे नहीं कि हम वैक्सीन ला रहे, चोरी कर रहे हैं और आपको लगा रहे हैं। बड़े बड़े लोग इसमें इन्वॉल्व हैं। कौन लोग इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं, इस हवाले से बात करेंगे। स्टूडियोज में मौजूद है हमारे नुमाइंदे शाहनज़ीर। शाहनज़ीर, ये तो बहुत बड़ा घपला सामने आया है। इतनी बड़ी तादाद में, नज़ीर शाह माफ़ कीजिएगा, कि इतनी बड़ी तादाद में ये हमारी वैक्सीन ज़ाया भी हुई है। ना सिर्फ वैक्सीन ज़ाया हुई है, भारी रकम लगाई भी गई है। देखिए, सबसे बड़ा अलमिया ये है कि
اس ویکسین کو فروغ کرنا. ہر شخص تو یہ خرید نہیں سکتا, لیکن چند ممالک ایسے ہیں جہاں پر مخصوص ویکسین کی ڈیمانڈ کی جاتی ہے کہ اگر کوئی فائزر لگائے گا تو وہ امریکہ جا سکتا ہے, کوئی سائنو ویک لگائے گا تو وہ دوسرے اس ملک جا سکتا ہے. تو ہر ملک کی جانب سے اپنے طور پر پابندیاں عائد کی گئی تھی, جس کے بعد ان ویکسین کی جو ویلیو تھی وہ بڑھ گئی تھی. فائزر کی تعداد سب سے کم ہے جو پاکستان, اس کے بعد کراچی لائی گئی ہے مخصوص تعداد میں. یہ جو اسٹنگ آپریشن کیا پی ڈی پولیس نے ایس ایس پی ساؤتھ کی جانب سے یہ ڈائریکشن دی گئی تھی, کیونکہ ان کو ایک اطلاع ملی تھی زبیر نذیر شیخ کو, تو انہوں نے اس پر جو ایس ایچ او پی ڈی کو الائن کیا, جنہوں نے ایک شخص محمد علی اس کو یہ کہا کہ ہمیں فائزر ویکسین لگانی ہے تو آپ لگا سکتے ہیں, تو اس نے حامی بھری. جس کے بعد وہ جب ویکسین لگانے کے لیے پہنچا تو انہوں نے اس کو صدر کے علاقے سے جو ایمٹیز جو ویکسین تھی اس کے سمیت گرفتار کیا. اس وقت وہ 2 ویکسین لے کر آیا تھا اور ساتھ میں 2 خالی کارڈ بھی لے کر آیا تھا جن کو وہ فل بھی کرنا تھا. تو اور وہ محکمہ صحت والے کارڈ, وہ محکمہ صحت والے یہ کارڈ, تو وہی بات ہوگی نا جو جعلی شناختی کارڈ بنتے رہے ہیں. بالکل. اس کے بعد انہی ویکسین اسی شخص کو مزید آگے ڈیفینس فیز 2 لے کر گئے, جہاں پر اس کی نشاندہی پہ جب چھاپا مارا تو وہاں سے 550 کے قریب ایمٹیز, یعنی کہ ویکسین جب خالی کر دیا تھی تو اس کی نہیں, یہ دوسری تھی, اور فائزر کی 60, اور یہ 15,000 روپے کے ایوریج یہ فائزر لگا رہے تھے. اس کے علاوہ ایک ڈوز اور سائنو ویک کے تقریباً 3,500 کے قریب, سائنو فارم کے 7,000 کے, مطلب ہر اس کی انہوں نے. فائزر تو چلے مشکل سے اویلیبل ہے, اس کی اویلیبلٹی یہ ہے کہ اس کی مقدار بہت کم آئی ہے, تعداد بہت کم آئی ہے. سائنو ویک تو چائنا سے پاکستان کو مل رہی ہے اور کوئی بھی کہیں پر بھی جا کے لگوا سکتا ہے. پھر یہ لوگ کیوں اس طرح سے گھر پہ بلا کے یہ کر رہے ہیں؟ اس کی وجہ یہ کہ سب سے پہلے آپ ایریا چیک کریں, ڈیفینس کا ایریا. ہر شخص یہ چاہتا ہے, کیونکہ لوکل ایریاز والے جو ہمارے آپ کے جیسے لوگ ہیں وہ تو شاید لائن میں بھی کھڑے ہو کر لگوا لیں, لیکن وہاں کے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ یا تو ان کو گھر پہ بیٹھے لگے یا گاڑی میں بیٹھے بیٹھے لگے. تو اس طرح جتنی بڑی تعداد ہے, 3 کروڑ کی آبادی ہے, ڈرائیو تھرو کا بھی سلسلہ وہاں پر چل رہا ہے کلفٹن کے علاقے میں. ڈرائیو تھرو میں بھی گاڑیوں کی لائنیں قطاریں لگی ہوئی ہوتی ہیں, اور جو پیسے والے لوگ ہیں وہ کبھی بھی نہ لائن میں لگنا چاہیں گے نہ وہ گاڑی میں بیٹھ گئے. وہ کہیں گے بھائی گھر پر آؤ, پیسے لو. کتنے پیسے؟ 15,000, اگر یہ 25,000 بھی مانگتے تو بھی لوگ ان کو دیتے. اچھا نظیر, مجھے یہ بتائیں چلے کہ فائزر تو واز ایکسپینسو اور فائزر بہت کمائی تھی اور ان لوگوں کو لگا رہے تھے جو کہ واپس اپنے کام پہ جانا بچا رہے تھے جن ممالک سے آئے تھے, لیکن جو سائنو ویک سائنو فارم کی جو آپ بات کریں, یہ کتنے, ان کی ڈوزز کتنے میں لگ رہی تھی؟ دیکھیں ان کی ڈوزز جو ایف آئی آر میں جو مینشن کیا ہوا ہے وہ الگ الگ پیسے مینشن کیے ہوئے ہیں. ایک کے لکھے ہوئے 3,500 یعنی 3,700 جو مفت میں مل رہی ہے. جی مفت میں مل رہی ہیں. صرف ہمارے اس کے اندر صرف ان کا قصور نہیں ہے, اگر لگوانے والا پیسے نہ دے تو یہ اپنے کام میں ناکام ہو جائیں. اور ابھی اس پروگرام کے توسط سے ہم ایک اور یہ انکشاف کریں گے کہ ابھی تک ان سرکاری افسران کے نام سامنے نہیں آئے, لیکن ابتدائی تفتیش میں یہ چیز سامنے آ گئی ہے کہ ڈی ایچ او جو ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر پی آئی بی ضلع شرقی کے 4 افسران ہیں, جن کے نام اس وقت چونکہ اس لیے نہیں بتا سکتا, ابھی تفتیش ہوگی اور ان کو باقاعدہ اریسٹ کیا جائے گا. لیکن اب پروگرام میں آنے سے تقریباً آدھے گھنٹے قبل میں نے پولیس سے بات کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ انہوں نے ان کے نام بتا دیے ہیں, لیکن چونکہ وہ ایک سرکاری افسران ہے تو جب ان پہ ایکشن ہوگا تب اس کے بعد گرفتاری کے بعد بتایا جا سکے گا. تو وہ گورنمنٹ آف سندھ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ڈی ایچ او ضلع شرقی پی آئی بی چوری علیحدہ ہوئی ہیں, ڈوزز جو ہیں وہ ضائع علیحدہ ہوئی ہیں. تو جب یہ ڈوزز وغیرہ ساری آتی ہیں تو آف کورس کیونکہ ایک ٹیمپریچر بھی ان کو رکھنا ہوتا ہے, مینٹین کرنا ہوتا ہے, اسپیشلی فائزر اور اس میں سائن فارم, سو اس میں تو چیک بھی ہو جاتا ہے کہ آپ نے کیا کیا کرنی, کتنی آپ کے پاس ڈوزز موجود ہیں. تو اتنے ایک ایسے کیلکولیٹڈ پروسیس کے اندر سے کتنے آرام سے یہ 28,000 ڈوزز کچھ ضائع بھی ہو گئی ہیں, کچھ چوری بھی ہو گئی ہیں. نہیں آپ یہ دیکھیں نا کہ جو کام اوپر سے لے کے نیچے تک چوری سے ہو رہا ہو, تو وہ جب کسی کو یہ یوز کرنے جاتے ہیں یا لگانے جاتے ہیں تو اس کا طریقہ کار بھی ان کو اسی لیگل طریقے سے کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ یہ جو ملزمان یہ 2 گرفتار ہوئے, ان کی جانب سے مزید بھی انکشافات کیے گئے ہیں. ان کے پاس سے کافی بڑا, وہ ہم لوگ ٹی وی پہ بھی ہم نے دکھایا کہ کتنی بڑی تعداد میں ان کے پاس سے ایمٹیز برآمد ہوئی ہیں. اس کے علاوہ بڑے بڑے ڈبے ان کے پاس موجود, یہ فائزر والوں سے یہ پاسپورٹ لیتے تھے, این آئی سی لیتے تھے اور اسی ٹائم پہ خود پن جنریٹ کرتے تھے. اور اس کے علاوہ کوئی اور بھی یہ فراڈ کر سکتے ہیں, ظاہر ہے یہ اس طرح بھی فراڈ کر سکتے ہیں کہ آپ گئے, آپ نے کہا کہ مجھے فائزر لگوانی نہیں ہے, آپ انٹری کر دیں, فائزر لگوائی بھی نہیں, انٹری کر دی, تو یہ کتنا بڑا نقصان ہے. ایک اور چیز یہ بھی ہے کہ اور بھی گروپس اس طرح کے سرگرم ہیں, یہ دیکھیں سب سے پہلے ARY نیوز نے جب لاسٹ کووڈ کی فرسٹ یا سیکنڈ ویو آئی تھی اس میں ہم نے بتایا تھا کہ غیر قانونی طریقے سے
हेल्थ वर्कर बनकर लोगों को वैक्सीन लगवाई, आपको याद होगा। बिल्कुल, तो ये सिलसिला तो पीछे से चलता हुआ आ रहा है, लेकिन ये इस तरह इतनी रकूम, इसके अंदर तकरीबन 10 लाख के करीब इन्होंने फाइजर वैक्सीन लगाई हैं और बाकी जो एस्टीमेट लगाया गया तकरीबन 20 लाख से ज़ायद गए, तो तकरीबन 30 लाख के करीब तो ये वैक्सीन पुलिस के मुताबिक लगवा चुके हैं। अब इन्वेस्टिगेशन होगी और इसके अंदर मजीद भी देखा जाएगा कि इनके पीछे और कौन से ऐसे लोग ये हैं। देखेंगे कि बाकी भी फाइजर लगी या सिर्फ एंट्री करते रहे हैं, ये भी बहुत ज्यादा यहाँ पे मैटर करता है, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद आप बता रहे हैं, अगर फाइजर की भी 10 लाख लगाई गई है। देखिए जो पैसे लेके कर रहा है वो चाहे चोरी करे, चाहे वो उसको लगाए या ना लगाए, उसने एक दफा उसको जेन्युइन कार्ड इशू कर दिया। आप कहीं पर भी जाएंगी आपसे सर्टिफिकेट मांगा जाएगा। जब आप गवर्नमेंट चेक भी बहुत से कर लोग सकते तो हैं ना, वैसे भी देखें, हेसिटेंट थे कि नहीं let's say लगवाने। कि अगर गवर्नमेंट इस चीज को ट्रैक कर सकती है, अगर 1 लाख फाइजर वैक्सीन आई है अब तक पाकिस्तान में, तो गवर्नमेंट के पास भी रिकॉर्ड में होगा कि कहां कहां एडमिनिस्टर हुई है। और अगर जो किया रजिस्ट्रेशन जा कार्ड्स हैं उनकी तादाद बहुत ज्यादा है, तो वो नहीं, रजिस्ट्रेशन कार्ड वही होंगे, आपकी एम्प्टी भी फाइजर की उनको मिल जाएगी कि ये लगी है, लेकिन उसने खोला, गिरा दी और बोला ठीक है आपको लग गई ये कार्ड। लोग डरते हैं, वैक्सीन का एक खौफ है, लगता है बुखार हो जाता है। ये एक अलग चीज ये भी आप बात करें, इसमें बहुत से लोग ये कर सकते हैं कि लोग जो नहीं लगवाना चाहते थे, काफी हिचकिचा रहे थे, तो हो सकता है वो इस हवाले से सिर्फ एंट्री ही नाम की करवा रहे थे। बहुत शुक्रिया जी, हमारे नतीजा हमारे साथ यहाँ पर मौजूद, बड़ा घपला जो है हमारे साथ शेयर करते कि एग्जैक्टली। और इसमें एक और मसला भी है मदीहा कि आप ये सोचें कि इस तरह की स्टोरीज जब सरफेस करती हैं नेशनल टीवी पे, तो उससे ना सिर्फ ये कि पाकिस्तान के अंदर एक दिल खराब होता है लोगों का कि ये क्या हो रहा है, और दुनिया भर में, यानी कि आप सोचें कि यहाँ से कोई शख्स अगर जा रहा है और वो वैक्सीनेशन कार्ड उसके पास मौजूद है, तो लोग समझेंगे दूसरे ममालिक के हाँ एक ऑथेंटिक उसके पास जरिया है कि वो अब आ सकते हैं। लेकिन इस तरह की चीजें सर्कुलेट करने के बाद तो जो बैरून मुल्क जाने वाले लोग हैं उनके लिए भी मुश्किलात हो सकती हैं। पर्सन इज पेइंग 30,000 2 डोजेस के लिए, तो वो पढ़े लिखे लोग हैं, वो जाहिल लोग तो नहीं, उनको हम कह सकते हैं, लेकिन पढ़े लिखे होते हुए भी ये 2 नंबर तरीका अपनाना, जी एग्जैक्टली, क्योंकि आगे हम इसको भी डिस्कस करना है, लेकिन इस 2 नंबर तरीके से अपने इंजेक्शन लगवाना और वैक्सीन लगवाना मुल्क को कौम को भी इससे बहुत बड़ा नुकसान होता है। आगे बढ़ते हैं और आपको बताएं कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ सिंध में इस वक्त तब्दीली के लिए काफ़ी ज़्यादा सरगर्म दिखाई दे रही है और ऐसा लग रहा है कि मुलाकातें जो हैं वो भी शुरू हो गई हैं। इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हुआ जी सिंध स्ट्रेटजी कमेटी का इजलास, और इसमें सिंध की सियासी सूरत हाल पर की गई बात। अच्छा, अब ज़राए ये बता रहे हैं कि इस मुलाकात में इस इजलास में आज़ाद कश्मीर के बाद सूबा सिंध को सियासी हदफ बनाने का फैसला किया गया है और वज़ीर आज़म इमरान खान अगस्त में सिंध का खुद दौरा भी करेंगे। ये बड़ी अच्छी बात होगी क्योंकि सिंध में और ख़ासतौर पर कराची में लोगों को ये शिकवा है कि वज़ीर आज़म साहब उतना वक्त नहीं दे पाते सिंध को और कराची को जितना उन्हें देना चाहिए। तो बहरहाल वज़ीर आज़म साहब ने अब ये फैसला किया है कि फ़ोकस होगा सिंध, और वज़ीर आज़म दौरा भी करेंगे और अहम शख्सियात को तहरीक इंसाफ में शिरकत की दावत दी जाएगी। इसके अलावा दानिश्वरों से, वकला तंजीमों से और सिविल सोसाइटी से भी वज़ीर आज़म के राबते होंगे। शेख रशीद साहब ये कहते हैं कि अगले इलेक्शन में कोशिश होगी कि सिंध में भी हुकूमत बनाएं, जबकि फवाद चौधरी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी सुकड़ गई है। 2023 के जो इंतखाबात हैं उनमें पीपल्स पार्टी का सिंध से भी यही हाल होगा जो कश्मीर में पीपल्स पार्टी का हुआ। ये आखिरी उनका दौरे हुकूमत है। तहरीक इंसाफ ने सिंध में फौरी बल्दियाती इंतखाबात के लिए हाई कोर्ट से भी रिजू कर लिया है, क्योंकि इस वक्त सिंध का जो बड़ा मसला है वो बल्दियाती इलेक्शन का बर वक्त ना होना भी है, और अदालत से फौरी बल्दियाती इंतखाबात कराने का हुक्म देने और सूबाई हुकूमत को सियासी वाबस्तगी के हामिल अफराद को एडमिनिस्ट्रेटिव तैनात करने से इसमें रोकने की इस्तदा की गई है। और इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक के रहनुमा खुर्रम शेर ज़मान साहब, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। खुर्रम साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये कहेगा कि वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में किन उमूर पर बातचीत हुई है, सिंध से मुतालिक क्या कोई अहम फैसले हुए हैं? इस्लामाबाद के अंदर आजकल जब वज़ीर आज़म साहब के साथ सिंध के किसी मामलात के ऊपर बात होती है तो वज़ीर आज़म साहब बहुत ज़्यादा कंसर्न है, और इश्यूज़ वही हैं, कोई नए इश्यूज़ नहीं हैं। अब आप देखें कि 13 साल के तो हम चलें बात नहीं करते हैं कि 13 साल पीपल्स पार्टी ने क्या किया, लेकिन इन 2-2.5 साल के अरसे में जिसमें आपके मुल्क के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब हैं, वो बहुत ज़्यादा कंसर्न है कि किन वजूहात की बिना के ऊपर अभी तक आवाम को सुबह के अंदर पीने का पानी नहीं मिल रहा है। अगर हम ज़मीनों की बात करें तो वहाँ पे छोटे जो आबाद घर हैं उनको वहाँ पे पानी नहीं मिल रहा है। स्कूलों के अंदर अगर आप तालीम का निज़ाम देखें तो वो तबाह हो चुका है। हॉस्पिटल्स के अंदर आप देखें तो वहाँ पे एक मुसीबत आई हुई है। मतलब सूबे का कोई ऐसा शहर नहीं है जहाँ पे आपको अमन मिलेगा, वहाँ पे मसाइल दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं। तो ज़ाहिर है कि खाली पंजाब, KP या बलूचिस्तान तो
वज़ीर आज़म का नहीं है ना। इसी तरीके से सूबा सिंध भी वज़ीर आज़म साहब का है। वज़ीर आज़म साहब बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद हैं कि ये डाकुओं का जो एक पूरा सिलसिला सूबे सिंध के अंदर चल रहा है, जिसकी सरपरस्ती ज़ाहिर है कि वहाँ के बैठे हुए मिनिस्टर्स कर रहे हैं, वहाँ के MPs कर रहे हैं। लोग बड़ी मुसीबत में अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, लोग वहाँ पे अगवा हो रहे हैं, लोगों को जो है वहाँ पे रेंसम देना पड़ रहा है। उसके अलावा और बहुत सारे मसाइल हैं, जैसे कि आप देखें लाड़काना के अंदर एड्स के इश्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं। थरपारकर के अंदर बच्चे आज भी भूख से वहाँ पर मर रहे हैं, कुत्ते काट जाते हैं, उसकी वैक्सीनेशन नहीं मिल रही है। करप्शन दिन ब दिन सूबे सिंध के अंदर बढ़ती जा रही है। अलबत्ता पूरे पाकिस्तान में आप देखें बाकी सूबों के अंदर जो गवर्नेंस है वो बेहतर होती जा रही है, लेकिन जो क़यामत जो मुसीबत आ रही है वो सूबे सिंध के अंदर आ रही है। तो ज़ाहिर है कि वज़ीर आज़म साहब बहुत ज़्यादा कंसर्न है इसके ऊपर। वो चाहते हैं कि बेहतरी आए, वो चाहते हैं कि ख़ास तौर पे जो कंप्लेंट्स प्राइम मिनिस्टर पोर्टल के ऊपर सूबे भर की जो लोग कंप्लेंट्स डाल रहे हैं वो क्यों नहीं एड्रेस हो रही हैं। अगर चीफ सेक्रेटरी हैं तो वो क्यों नहीं काम कर रहे हैं, लोगों के मसाइल क्यों नहीं हल कर रहे हैं। अगर IG सिंध हैं तो उनकी परफॉर्मेंस जो है बेहतर क्यों नहीं हो रही है, जिस तरह पंजाब KP के अंदर काम हो रहा है। तो खुर्रम साहब, अब तो ये दावे भी किए जा रहे हैं कि आइंदा जो इलेक्शंस होंगे यानी कि 2023 में, अब से 2 साल बाद, तो उसमें जनाब तहरीक इंसाफ सिंध में हुकूमत बनाएगी, तो उसके लिए क्या कोई हिकमत अमली में तब्दीली लाएंगे, क्या करेंगे? हिकमत अमली तो बड़ी सिंपल सी है कि अगर आने वाले इलेक्शंस की आप बात करेंगे तो आवाम की खिदमत करनी है। वो हमने साबित करा है। कराची शहर के अंदर आपने देखा हमने लोगों के लिए काम करा है, डिलीवर किया है। एक बहुत बड़ी रकम है जो कि कराची शहर के अंदर खर्च की गई है, लोगों के छोटे छोटे मसाइल हल किए हैं। सबूत आपके सामने है। पिछले दिनों वज़ीर आला साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि दुनिया का कोई ऐसा वज़ीर आज़म नहीं होगा जो गली मोहल्लों के जो है नालियाँ बना रहे हैं, छोटे छोटे मसाइल हल कर रहे हैं। उसका रीज़न ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत सूबे सिंध के अंदर मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है आवाम को डिलीवर करने में, आवाम को बेसिक नेसेसिटीज़ फराहम करने में। देखिए आवाम के पास कोई चॉइस मौजूद नहीं है। अगर 2018 में भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत अगर सिंध में बनी है तो वो मैं समझ रहा हूँ कि हमारी अपनी गलतियों की वजह से बनी है। हम सही तरह शायद अंदरून सिंध में काम नहीं कर सके, हमारा ध्यान ज़्यादातर पूरे कराची शहर के अंदर था, हम कराची से आगे बढ़ के सही अपनी कैंपेन नहीं चला सके। सो लिहाजा हम बहुत पुरुमीद है, बहुत बेहतर तरीके से काम किया जा रहा है। पूरा जाल जो है तंजीम का बिछा दिया गया है। अब ये वक्त आ गया कि हमें ग्राउंड पे जाके लोगों को मैसेज देना है और आने वाले दिनों में जो आपकी हुकूमत नेक्स्ट आएगी इंशाअल्लाह ताला तहरीक इंसाफ की होगी सुबह से। अच्छा खुर्रम साहब, ये कहेगा कि सिंध में फौरी बल्दियाती इंतखाबात कराने के लिए आपकी जमात ने अदालत से रुजू भी किया है। कितने पुरुमीद हैं आप कि अगर बल्दियाती इंतखाबात सिंध में हो जाते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कामयाब होगी उसमें? आज हमने हाई कोर्ट के अंदर ये बिल्कुल पिटिशन फाइल की है जिसके अंदर हमने ये डिमांड किया है कि आर्टिकल 140A के तहत जो है वो फौरी तौर पर बल्दियाती इलेक्शंस कराए जाएं। अभी आपका आइन कह रहा है कि 120 दिन का टाइम है कि जैसे मेयर का पीरियड पूरा हो गया है, मेयर रिटायर कर गए हैं, वो एक इंटरिम पीरियड है कि 120 दिन के अंदर इलेक्शन कराने हैं। अब हम सवाल करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, अब नियतों का फुकदान है ना, ये बेसिकली एक प्री पोल रिगिंग की जा रही है। आज भी आपके सामने है कि कराची शहर के जितने भी DCs उनको तब्दील कर दिया गया है, अपने ब्लू वाइट बॉयज़ लेकर आ रहे हैं जो इनको माल भी शायद बना कर देंगे और उसके साथ साथ इनके लिए आगे वाला निज़ाम भी तैयार करेंगे कि किस तरीके से इलेक्शन के अंदर रिगिंग करनी है। हम तो बहुत कॉन्फिडेंट है ना, हमने तो आवाम को डिलीवर किया है। हमने जिस तरह 9 अरब 90 करोड़ रुपए पिछले 2 साल में MPs के जरिए, इस पे मैं बात करना चाहूंगा। ये जो आपने कहा कि एडमिनिस्ट्रेशन की तब्दीली का जो मामला है कि इधर से उधर तब्दीलियां हो रही हैं, तो ये जो एडमिनिस्ट्रेटर कराची की तैनाती का मामला है, क्या इस पर आप कोई कदम उठाएंगे? पीपल्स पार्टी से कोई बात हुई है आपकी? एडमिनिस्ट्रेटर कराची ज़रूर लगाएं, अगर तब्दील करना चाहते हैं तो वो भी तब्दील करें, हमें उसमें कोई एतराज़ नहीं है, इनके पास ये इख्तियार है। लेकिन किसी सियासी शख्स को एडमिनिस्ट्रेटर नहीं बनाया जा सकता। उसकी वजह है कि ये इंटरिम पीरियड है, इस दौरान तो आपने तैयारी करनी है, आपने इलेक्शंस कराने। अगर किसी सियासी शख्स को आप लेकर आएंगे और आप उसको एडमिनिस्ट्रेटर बनाएंगे तो मैं समझूंगा कि प्री पोल रिगिंग है और जाहिर है कि ये आपकी तैयारी हो चुकी है इसके अंदर। अगर आप ऐसा करेंगे तो हम चैलेंज करेंगे। हमने जो पिटिशन फाइल की है हाई कोर्ट के अंदर आर्टिकल 140A के तहत, उसके अंदर भी हमने जो है ये क्लॉज ज़रूर डाला और उसको हमने हाईलाइट किया है, जिसमें हम अदालतों पे यकीन करते हैं, अपने ऑनरेबल जजेस के ऊपर यकीन करते हैं। सबसे पहली बात इस बात पे यकीन करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला जल्द से जल्द अहकामात हमारे इस पिटिशन के ऊपर आएंगे कि बल्दियाती इलेक्शंस कराए जाएँ। क्योंकि देखिए पंजाब के अंदर बल्दियाती निज़ाम जो था वो हमने वापस स्टार्ट कर दिया है, बल्दियाती नुमाइंदे काम कर रहे हैं। KP के अंदर स्केड्यूल जो है वो आ चुका है बल्दियाती इलेक्शंस के लिए, लेकिन सूबे सिंध के अंदर आपके वज़ीर आला इंटरेस्टेड नहीं है।
پہلے تو وہ چھپتے رہے, کہتے رہے کہ جب تک سینسس کا جو رزلٹ ہے آفیشلی اس کو ایکسیپٹ نہیں کیا جائے گا, اس کا نوٹیفیکیشن نہیں نکلے گا, ہم جب تک نہیں کرا سکے, وہ ہم نہیں کرا سکتے جب تک الیکشن. سو وہ نوٹیفیکیشن جو وہ بھی نکل چکا ہے. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف نے تو اس سے بڑھ کے قدم اٹھایا کہ کیونکہ جو پچھلا سینسس ہوا تھا وہ ہماری حکومت میں تو نہیں ہوا تھا, ہم نے تو یہ بھی اناؤنس کر دی کہ ہم دوسرا سینسس کرانے جا رہے ہیں. صحیح, اچھی بات ہے جی. اور ہے کہ سینسس پہ کوئی کنسنسس یہاں پہ نہیں ہو پا رہا. بہت شکریہ جی, خرم شیر زمان صاحب ہمارے ساتھ یہاں پر موجود تھے اور سندھ کی صورتحال کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کافی زیادہ پازیٹیو نظر آ رہی کہ جو اگلی حکومت بنے گی وہاں وہ بھی جو ہے اس میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے بڑی ہیوی میجورٹی کے ساتھ جیتے گی. اور مجھے لگتا ہے کہ اس کی وجوہات یہ بھی ہیں کہ پہلے اتنا ایک شکایت رہی, جیسے کہ میں نے شروع میں کہا تھا کہ ایک شکایت رہی کہ وزیر اعظم صاحب نے اتنا وقت نہیں دیا یہاں پر تاجر بجٹ کا وعدہ بھی دیا گیا, جتنا کچھ کہا گیا, لوگ ابھی بھی انتظار کریں جی, وہ بھی لوگ انتظار کریں کہ جی یہ ترقیاتی منصوبے کب شروع ہوں گے, کیونکہ تھوڑا سا وقت ہو گیا. کراچی کی ہم بات کریں کیونکہ کراچی میں جو پرفارمنس دکھائی دیتی ہے پھر اسی کی بنا پہ آگے ووٹ بھی ملتے ہیں. اور اس وقت کراچی کی ذرا صورتحال کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ جناب بقرہ عید گزر گئی ہے, لیکن جو بقرہ عید میں جو لوگوں کی وجہ سے شہر کو سوغات ملتی ہے وہ ہمیں جگہ جگہ نظر آ رہی ہے, اور وہ سوغات ہے جناب آلائشیں اور جگہ جگہ ڈھیر لگے ہوئے ہیں. اچھا ویسے تو لوگ ٹی شرٹس پہن کے گھوم رہے ہوں گے کہ آئی اون کراچی اور بڑی محبت ہے ہمیں اس سے, لیکن محبت صرف باتوں کی, دعووں کی حد تک ہے. جب صفائی ستھرائی کی بات ہوتی ہے تو آپ لوگ بھی اپنا کردار ادا نہیں کرتے, اور جو انتظامیہ ہے اس کے تو اللہ ہی حافظ ہے. تو جناب جو سچویشن رہی اس حوالے سے صلاح الدین ہمیں مزید بتائیں گے. جی دیکھیں, بالکل عید الاضحیٰ تو گزر گئی, شہر میں صفائی ستھرائی کے ناقص انتظامات ہیں, جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں, بلدیاتی اداروں کی جانب سے غفلت کا مظاہرہ کیا گیا. گندگی کی وجہ سے پرندوں کی بھی آمدگاہ بن گئی ہے اور یہاں پر پرندے بھی منڈلا رہے ہیں, جانوروں کی باقیات یہاں پر موجود ہے. ماڈل کالونی کا علاقہ ہے اور یہ گلستان جوہر اور پہلوان روڈ, ساتھ میں ایئرپورٹ ہے, جہازوں کی ٹیک آف اور لینڈنگ بھی یہیں سے ہوتی ہے کہ پرندے کی آمدگاہ بن گئی ہے اور جہازوں کے لیے خطرات لاحق ہو جاتے ہیں, پرندے ٹکرانے کے واقعات بھی رونما ہو سکتے ہیں کہ لیکن کوئی صفائی ستھرائی کے انتظامات دیکھنے نہیں آئے, کوئی توجہ نہیں دی گئی بلدیاتی اداروں کی جانب سے کہ صفائی ستھرائی کی جائے, کچرے کو بر وقت ٹھکانے لگایا جائے, سائٹ پہ اس کو ڈمپ کیا جا سکے, لیکن ایسا نہیں کیا. گندگی کے ڈھیر لگے ہوئے, علاقہ پورا طوفان زدہ ہو گیا ہے, طوفان پھیلا, وبائی امراض بھی پھوٹنے کے خدشہ ہے. جی تقریباً ہفتہ ہونے والا بھی کو, لیکن صورتحال شہر کی جو کی تو ہے. بار بار کہا جا رہا تھا کہ بھی علائشوں کے لیے ڈمپنگ پوائنٹس بنائے, وہیں پہ جا کے پھینکیں, لیکن لوگوں نے جہاں پہ 8-9 لاکھ کے جانور لے لیے وہاں پر وہ تقریباً 300 کا وہ بیگ نہیں لے سکے جس میں وہ ان کی علائشیں ڈمپ کر سکیں. چھوٹی سی بریک ہے, میرے ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. آج کل ہم ایک ایسے دور میں, ایسی سوسائٹی میں سانس لے رہے ہیں جہاں آئے دن ہم کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ دیکھتے ہیں کہ جس میں کسی خاتون کو قتل کر دیا جاتا ہے, چاہے وہ آپ کے ساتھ ریلیشن شپ میں آگے نہ بڑھانا چاہتی ہو, آپ کی بیوی ہو, آپ کی بیٹی ہو, آپ اس کو مار دیتے ہیں. ہم اس کے لیے ہیش ٹیگ چلاتے ہیں, جسٹس فار نور, جسٹس فار سائمہ, جسٹس فار قرۃ العین, لیکن آگے ہوتا کچھ نہیں ہے, صرف نام ریپلیس ہو جاتے ہیں اور ہمارے ہیش ٹیگز ویسے کہ ویسے ہی چلتے رہتے ہیں. یہ وہ سا ٹائم ہے جس میں ہمیں اب یہ بھی دیکھنا ہے کہ ٹھیک ہے بیٹیوں کے ماں باپ کو اپنی بیٹیوں کو پروٹیکٹ کرنے کی ضرورت ہے, لیکن ساتھ میں بیٹوں کے ماں باپ کو اپنے بیٹوں کی کیسی تربیت کرنی ہے کہ وہ کل ظاہر جعفر جیسے کوئی درندے نہ بن جائیں. کل وہ ایسے ہی ہم نے جیسے جدول میمن کو بھی ہم نے دیکھا جس طریقے سے اپنی بیوی کو مارا, ایسے درندے نہ بن جائیں. تو اب ہمارے معاشرے میں ایسے کام کی ضرورت ہے, تربیت کی ضرورت ہے, چاہے وہ گھر سے ہو, وہ اسکول سے ہو, کہ لڑکوں کو بندے کا پتر, ایک انسان, ایک اچھا ہیومن بینگ کیسے بنانا ہے. پریسائزلی دس از ویری امپورٹنٹ. ظاہر ہے کہ یہ ٹاپک ہے, بڑا سینسیٹیو ٹاپک ہے, کیونکہ جو اسکرینس کے اس طرف وہ لوگ بھی بیٹھے ہوں گے جو اپنے بچوں کی بہت اچھی تربیت کر رہے ہیں. اور میں صرف یہاں بیٹا اور بیٹی نہیں کہوں گا, میں کہوں گا بچوں کی, مطلب بیکاز آپ ان کو پراپرلی اگر گائیڈ کریں, اگر ایجوکیٹ کریں, عزت دینا سکھائیں, عزت لینا سکھائیں, تو پھر معاشرے میں, اور عدم تشدد, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب آپ عدم تشدد کا درس دیتے ہیں کہ کوئی بھی چیز, جب ہم ویسے بات کر رہے ہوتے ہیں, دو ملکوں کے تعلقات کی بات کر رہے ہوتے ہیں, اس وقت جب ہم یہ کہتے ہیں کہ تمام تر مسائل جو ہیں وہ بات چیت کی میز پر حل ہو سکتے ہیں, مذاکرات کے ذریعے حل ہو سکتے ہیں, ڈائلاگ کے ذریعے حل ہو سکتے ہیں, تو
تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری ذاتی زندگی کے مسائل بھی بات چیت سے حل ہو اس سکتے کے ہیں. علاوہ اگریسو ہونے کے علاوہ کیسے اگلے کے اوپینین کا احترام کرنا ہے یہ بہت زیادہ ضروری ہے. ضروری نہیں کہ جو مرد کہہ رہا ہے جو لڑکا کہہ رہا ہے وہی بات صحیح اور اسی کو سننا چاہیے. لڑکیوں کے بھی اوپینین میٹر کرتے ہیں, ان کو سننا چاہیے, چاہے آپ کی بیوی ہو, آپ کی بہن ہو, آپ کی ماں ہو. اس حوالے سے بات کریں گے ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ آف کلینکل سائیکالوجی جامعہ کراچی پروفیسر ڈاکٹر عثمانی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کو شامل گفتگو کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت, آپ نے ہماری گفتگو سنی اور آپ کو آئیڈیا ہوا کہ ہم کس حوالے سے بات کریں. کیا یہ بہت زیادہ مشکل ہے کہ ہم اپنے معاشرے میں اپنے بیٹوں کو بھی تربیت دے سکیں, اپنے بھائیوں کو تربیت دے سکیں کہ نہیں ان کو ایسا اچھا مرد کیسے بننا ہے جن سے اس سوسائٹی کی خواتین محفوظ فیل کریں؟ جی بالکل, جیسے تربیت کی جب ہم بات کر رہے ہیں تو ہمیں بچوں کی تربیت کرنی ہے. بچوں میں مرد اور عورت یعنی بوائے اینڈ گرلز دونوں ہی آ جاتے ہیں. ڈسکرمنیشن نہیں ہے. مشکل نہیں ہے اس میں, جہاں تک ہماری آبزرویشن ہے اور اسٹڈیز سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بہت سے پیرنٹس نے وہ چیزیں لرن نہیں کی ہوتی جو کہ ایک اچھے معاشرے کی طرف لے کے جائیں یا اچھی تربیت کی طرف لے کے جائیں یا پازیٹیو پیرنٹنگ کی طرف لے کے جائیں. اور بچے جو ابیوز کرتے ہیں یا مارتے ہیں, جن میں غصہ بہت زیادہ ہوتا ہے یا جو دوسروں کی نو کو اپنے انا کا مسئلہ بنا دیتے ہیں, یہ وہ بچے ہوتے ہیں جن کا چائلڈ میں ابیوز ہوا ہوتا ہے یا ان کے گھر کے اندر انہوں نے وائلنس کو دیکھا ہوا ہوتا ہے اور وہ اسی چیز کو انہوں نے لرن کر لیا ہوتا ہے یا انہوں نے پازیٹیو جو کمیونیکیشن اس کو لرن نہیں کیا ہوتا, ان کو پتہ نہیں ہوتا. تو یہ چیز پھر بڑے ہو کے جو ہے ان کے ساتھ ہی چلتی ہے اور کہیں نہ کہیں انوائرمنٹ ان کو ایسا مل جاتا ہے جہاں پہ ان کو اپنی ڈومیننس یا اپنی پاور شو کرنے کا موقع ملتا ہے اور یہ پھر کسی بھی وائلنس کی صورت میں سامنے آ جاتی ہے. کیونکہ بچوں کی تربیت کے حوالے سے جب گائیڈ کیا جاتا ہے تو یہ بتایا جاتا ہے کہ آپ جو انہیں بتائیں گے وہ نہیں سیکھیں گے, جو آپ کریں گے وہ سیکھیں گے. جیسے ابھی میں نے بات کی کہ بچہ جو دیکھتا ہے وہ کرتا ہے, جو اسے کہا جاتا ہے, تو ان کے کال فیل میں تضاد اگر ہوگا تو بچہ جو ہے کانفلکٹ کا شکار ہو جائے گا کہ میں نے دیکھا تو یہ ہے اور مجھے کہا یہ جا رہا ہے, میں کروں کیا. تو وہ جب کانفلکٹ اور کشمکش والی ایک کیفیت جب آ جاتی ہے اس کے اندر تو وہ ڈیسیجن میکنگ اس کی افیکٹ ہوتی ہے اور پھر وہ وہی ڈیسائیڈ کرتے ہیں جو اس کے مائنڈ میں چل رہا ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب یہ والی بات ہے نا کہ وائلنس کا تو پھر کلاس ڈفرینس سے کوئی تعلق نہیں ہے, ہماری ڈومیسٹک تعلق نہیں ہے. جو ہماری ہر ڈومیسٹک طرح کے ہیلپ ہے طبقے کے اندر, چاہے وہ بہت ایجوکیٹڈ بھی ہوں یا ان پڑھ بھی ہوں, اس میں بھی یہ چیزیں پائی جاتی ہیں. بالکل, تو ان پڑھ طبقہ بھی پٹ رہا ہے, جو پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ بھی ایسے پٹ رہا ہے. تو پھر کیا کیا جائے, کیونکہ ہم یہ باتیں کہ تعلیم کی ضرورت ہے, تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے تعلیم اور تربیت کی ضرورت ہے. صرف تعلیم اگر رٹا لگا کے آپ چیزوں کو سیکھ لیتے ہیں, پاس کر لیتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ جو چیزیں آپ کے لیے فائدہ مند ہیں, یہ سوسائٹی میں ایک اچھا ایڈجسٹڈ پرسن کے لیے چاہیے ہوتی ہیں, وہ آپ لرن نہیں کر پاتے. کیا یہ صرف یہ معاملہ صرف جینڈر کی حد تک محدود ہے یا پھر اٹ ہیز ٹو ڈو ود دا پاور؟ کہ مثال کے طور پر ہم سڑک پہ جا رہے ہیں اور اگر کوئی سائیکل والا جا رہا ہے اور اگر آپ کو وہ آپ کے ساتھ کچھ غلط کرتا ہے تو آپ اس کے اوپر غصہ نکال دو گے, لیکن آپ سے بڑی گاڑی والا کوئی جا رہے ہوگے تو آپ نہایت تمیز سے بہیو کرو. جی بالکل. تو ہم بھی موقع دیکھ کے کرتے ہیں. جیسے میں نے آپ سے کہا نا, نیڈ فار پاور اور ڈومیننس ہوتی ہے جو کچھ لوگوں میں زیادہ ہوتی ہے اور زیادہ تر ان فیملیز میں ہوتی ہے جب بچوں کو بہت زیادہ سپریس کیا جاتا ہے یا دبایا جاتا ہے یا گھر کے اندر بہت قید کیا جاتا ہے, اور گھر میں جو ایکسپریشن ہے یا کمیونیکیشن وے ہے وہ بہت لاؤڈ ہے, بہت زیادہ ایکسپریسو ہے, اگریسو ہے, اس طرح کا بیہیویئر, یا بچوں کو بہت نیگلیکٹ کیا جاتا ہے, ان کی بیسک ضروریات کو پورا نہیں کیا جاتا. لیکن یہ جو فیملی جس لڑکے کی جانب سے یہ کیا گیا, یہ جارحانہ اقدام, یہ وحشیانہ اقدام, وہ تو تھراپسٹ ہیں, وہ تھیراپی کرتے ہیں, تو آپ کی کیا میں بات کروں گی تھیراپی سے ریلیٹڈ, کیونکہ جیسے میں نے بھی کہا کہ بینگ یعنی ممبر آف سائیکالوجی کمیونٹی, ہم نے ان پہ ہم خود ورک کر رہے ہیں, ہم لیٹرز بھی لکھ رہے ہیں. ابھی جو سائیکالوجیکل کاؤنسل کا بل بھی پاس ہو گیا نیشنل اسمبلی سے, کیونکہ ابھی تک ہمارے یہاں لا نہیں ہے, مینٹل ہیلتھ کمیشن نہیں ہے, اتھارٹی تو بن گئی ہے, اس پہ ہم ورک بھی کر رہے ہیں. مینٹل ہیلتھ کو ایشو نہیں سمجھا جاتا, کیونکہ جب تک لاز اینڈ ریگولیشنز نہیں ہوں گے, یہ گورنمنٹ اس کو ریگولیٹ نہیں کرے گی, کوئی بھی آ جائے گا اور وہ تھوڑی سی ٹریننگ لینے کے بعد جو ہے سروسز پرووائڈ کرے گا. اور جس آرگنائزیشن سے ان کا تعلق تھا وہ آرگنائزیشن کافی عرصے سے یہاں کام کر رہی ہے اور باہر فارن کنٹری سے ان کی افیلیشن تھی, پاکستان سے نہیں تھی. تو وہ لوگ جو سائیکالوجی بیک گراؤنڈ کے نہیں ہے وہ ان کو بھی وہاں انڈکٹ کر لیتے ہیں, یا جو وہاں کلائنٹس ہیں وہ ان کو بھی وہ اپرچونٹی پرووائڈ کر دیتے ہیں کہ وہ تھیراپی لے سکیں. حالانکہ نارملی ایسا نہیں ہوتا. جیسے ہمارے ادارے میں موسٹلی ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جو بھی آ رہا ہوتا ہے پہلے اسیسمنٹ کرتے ہیں کہ آپ اس طرح سے یعنی اس قابل ہیں کہ ایلیجیبلٹی آپ کے اندر ہے کہ آپ میں فار ایگزامپل ایمپیتھی ہونی چاہیے, آپ کے اندر پراپر ڈیسیجن میکنگ ہو, کوپنگ آپ کی بہتر ہو, تاکہ آپ جب کسی کے ساتھ تھیراپی کریں تو آپ اس کے اندر چینج لا سکیں. مجھے یہ بتائیں, وہ خواتین جو ہمیں گھروں میں بیٹھ کے دیکھ رہی ہیں, وہ مرد حضرات جو ہمیں دیکھ رہے ہیں اور وہ ہماری اس بات سے اگری بھی کرتے ہیں
ایسی کون سی چیزیں ہیں جو کہ ان کو اپنے بچوں کو بتانے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, بچیوں کو ہمیں پروٹیکٹ کرنا ہے. بار بار کچھ ایسا واقعہ ہوتا ہے کہتی جی, جیسے زینب کا بھی واقعہ تھا, وہ کہتے جی ماں باپ کیوں چلے گئے تھے عمرے پہ, بچی کو کیوں چلی گئی ٹیوشن پڑھنے, کیوں چلی گئی بچی. ہم ہر چیز میں وکٹم شیمنگ کر رہے ہوتے ہیں. اس سے نکل کے ہمیں کس طریقے سے ہمیں دوسرے طریقے سے تربیت کرنی ہے. تو پیرنٹس کو اس کو پروٹیکشن دینے کے لیے اس کے ساتھ ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ والد چلے گئے تو کوئی تو گھر پہ ہوگا. پروٹیکشن کی بات ڈاکٹر صاحب دوسری سائڈ پہ میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں, وکٹم شیمنگ سے نکلنا چاہیے, لیکن ہمیں دوسرے میں تربیت میں بچوں کو کیا بتانے کی ضرورت ہے, لڑکوں کو کیا بتانے کی ضرورت ہے. دیکھیں, جب ہم بات کر رہے ہیں تو رائٹ اینڈ رانگ جو ہے وہ بتانے کی ضرورت ہے, ایکسرسائز کرنے کی بھی ضرورت ہے. سم ٹائم یہ ہوتا ہے بچوں کو ہم اوور پیمپرنگ کر دیتے ہیں, اور دوسروں کے سامنے ہم بچوں جب غلط کرتے ہیں ہم کچھ نہیں کہتے ہیں, اور جب بچہ اکیلے میں ہوتا ہے پھر ہم بچے کو ڈانٹ رہے ہوتے ہیں, تو بچہ اس کو سیکھ نہیں پاتا یا لرن نہیں کر پاتا. تو ایک جو پیرنٹنگ سٹائل ہے جسے ہم اتھارٹیٹیو کہتے ہیں, جس میں آپ نے بچے کو جب غلط کیا تو آپ نے اس کو روکنا ہے, اور جب وہ اچھا کر رہا ہے تو آپ نے اپریشیٹ بھی کرنا ہے, تاکہ وہ صحیح ڈائریکشن میں جو ہے اس کی تربیت پراپرلی ہو سکے. لیکن جب انکنسسٹنٹنگ پیرنٹنگ ہوتی ہے نا, کہ کبھی آپ ایک ہی بات کو صحیح کہہ رہے ہیں, اسی بات کو کسی دوسرے موقع پہ آپ غلط کہہ رہے ہوتے ہیں, تو بچہ اس میں ڈفرینشیٹ نہیں کر پاتا, جس کی وجہ سے پھر وہ صحیح اور رانگ کی اس میں پہچان نہیں ہوتی ہے. پھر وہ جو بھی اس کے مائنڈ میں آتا ہے یا جو اپنے پیئر سے لرن کرتا ہے, یا سوسائٹی میں جن لوگوں کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہے, جو وہاں سے وہ لرن کر رہا ہوتا ہے, وہ اسی کو کتنا ضروری ہے بچوں کو سمجھائیں کہ ایک دوسرے کی رائے کا احترام کرنا چاہیے. اگر کوئی نو کہہ رہا ہے تو اس کی نو کو سننا چاہیے, کیونکہ اس کی لائف ہے, اس کی زندگی. جب والدین بچے کی نو کو سنیں گے, فار ایگزامپل بچے کو آپ چوائسیز دیتے ہیں نا کہ تم نے ان چیزوں میں سلیکٹ کرنا ہے. فار ایگزامپل کیریئر کاؤنسلنگ کی ہم بات کر رہے ہیں, وہاں پر پیرنٹس بہت دفعہ کہتے ہیں کہ تم یہ کر لو, یہ کر لو, وہی کر لو. وہیں سے ریبیلیسنس اور تھوڑا سا اپوزیشن جو بچوں کا ہے وہ ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو بچوں کو بچپن سے آپ چوائسز دینا شروع کریں. اگر آپس میں وہ ڈسکشن کرتے ہوئے ایک دوسرے کی رائے کا احترام کریں گے, یا ایک دوسرے کی رائے کو ریسپیکٹ کریں گے, تو بچے سیکھیں گے نا اسی سے, وہیں سے سیکھیں گے, بتائیں گے کچھ اور کریں گے کچھ اور, تو اس کے بھی وہ چیز پھر انڈیسائسونیس جو ہے وہ کریٹ کرتی ہے, کانفلکٹس کو کریٹ کرتی ہے. پھر بچہ اپنی مرضی, امپلسو بیہیویئر اس کا ہو جاتا ہے, پھر اپنی مرضی. یہاں پہ بچوں کی تربیت کی بہت زیادہ ضرورت ہے. بچیوں کو ٹھیک ہے ماں باپ نے پروٹیکشن تو دینی ہی دینی ہے, لیکن یہاں پر بیٹوں کو بھی یہ سکھانے کی ضرورت ہے کہ ان کو اتنا اچھا انسان کیسے بنیں. ان کے اندر ایمپیتھی ہونی چاہیے کہ جو معاشرے کی جو خواتین ہیں, جو دوسری بچیاں ہیں, وہ ان سے محفوظ فیل کریں, اور ان کی وجہ سے خود کو اس سوسائٹی میں جو ہے وہ سیکیور فیل کریں. بہت شکریہ جی ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ ہمارے ساتھ تھیں. یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے, میرے خیال سے آگے بھی اس حوالے سے بات کرنی چاہیے, اور یہ اسکول میں کریکولم کا حصہ بھی بننا چاہیے. بچوں کو بتانا چاہیے. یہاں پہ ہم بچوں کو بھی بتاتے ہیں کہ جو بوائز آر اسٹرانگر دین گرلس, اور جو بوائز ہیں ان کی اچیومنٹ زیادہ, لیکن بوائز روتے نہیں ہیں, یا پتہ نہیں کیا کیا. کہاں کہ وہ انسان ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ قول و فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے. مطلب آپ جو کر رہے ہیں وہی پریچ کریں, پریکٹس واٹ یو پریچ. تو وہی بات ہے کہ جب آپ یہ کریں گے تو پھر مسئلے مسائل نہیں ہوں گے. ویل ٹیک اے بریک ہیئر, بریک کے بعد آتے ہیں. اور جناب اب ہم بات کریں گے بری چیزوں کے اچھے اثرات. سانپ کا نام آتے ہی ایک تھر تھری مچ جاتی ہے. یعنی کہ اگر میں یہاں پر کہوں سانپ سانپ سانپ, تو مجھے یقین ہے کہ مدیہ نے اٹھ کے دوڑ جانا ہے. ہمارے کیمرہ مین میں نہیں دوڑنا کیا, ایسی صورتحال میں مجھ سے بھاگا بالکل بھی نہیں جاتا. میں جاؤں گی تو سانپ کے اوپر ہی گر جائیں گی, اور میں یہیں پہ خود ہی بھول جاؤں گا کہ میں نے خود ہی شور مچایا تھا, اور میں خود بھی بھاگ جاؤں گا. لیکن اس کا تریاق بھی ہے. یعنی کہ آپ سوچیں کہ ایک تو سانپ کو کس طریقے سے آپ کرتے ہیں, اس کے وینم سے کیا کیا طریقے ہوتے ہیں. ایون یہ کہ سانپ کے زہر کا توڑ بھی اس کے اپنے وینم میں موجود ہے. لیکن اب جناب کیا ہونے جا رہا ہے, اب ہو یہ رہا ہے کہ سانپ کے زہر سے ایک اور فائدہ مند چیز تیار کر لی گئی ہے, اور یہ ہے ایک سپر گلو. بالکل جی, یہ جو سپر گلو تیار کیا جاتا ہے, اور اس کی مدد سے کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو ایک ایسی انجری ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے آپ کا خون اتنا زیادہ بہہ جاتا ہے, جس کی وجہ سے آپ کو نقصان بہت زیادہ اٹھانا پڑتا ہے. تو سپر گلو کی مدد سے اس خون کو پلک جھپکتے ساتھ ہی روکا جا سکتا ہے. یہ مضر ساتھ سے پاک ہوگا, اور عموماً خون کے بہاؤ کو روکنے کے لیے ہم دیکھتے ہیں کہ سنتھیٹک گلو جو ہے اس کا استعمال ہوتا ہے, اور بعد میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے ریپرکوشنز بھی نظر آتے ہیں, اس کے سائیڈ ایفیکٹس علیحدہ ہیں. جو اس کی اسپیسیفکلی سپر گلو کی جو ہم بات کر رہے ہیں جناب, اس سے جو امریکہ میں بھی کہا جا رہا ہے کہ یہ بڑی بیسٹ دریافت ہے, اور کلینکل فوائد اس کے کافی زیادہ ہوں گے. یہ بائیو ایڈمیسو ایک گلو ہے, اور اس کے اندر جناب کہا یہ گیا ہے کہ اس کے بارے میں کہ یہ جیل ہے, اور یہ پٹ وائپر کے جو زہر ہے اس سے تیار کیا گیا. پٹ وائپر وہی ہوتا ہے جو کہ تاک لگا کے بیٹھا ہوتا ہے,
اور रेटल स्नेक की तरह उसकी दुम हिल रही होती है और फिर एकदम जो है वो आप पे वार करता है। अच्छा, तो ये उसके हर जहर का सांप इस्तेमाल किया के गया। हर सांप के जहर के साथ सुपर ग्लू तैयार नहीं किया जी गया। जी, I ये am ना sure। समझे कि आप गली मोहल्ले से पकड़ना शुरू कर दें इधर उधर, पता सांप चले मिल गया। पाकिस्तानी सपेरे इस वक्त ये काम शुरू कर दे, हमने सुपर ग्लू और पता तैयार चले कर दिया ग्लू है। बनाए और फिर उसके बाद उससे आप समझ बॉन्ड भी बनाए और फिर उसके बहुत से और ऐसा भी कुछ नहीं है। इस्तेमाल हो सकते हैं। लेकिन जनाब इससे पहले हमने देखा है कि जो शहद की मक्खियां लोगों से डरते भी हैं, ऑफ कोर्स उनकी मक्खियों के जहर से भी कैंसर और ज़्यादतीज़ के इलाज के लिए तहकीक हो चुकी है। सो ये एक बड़ा अच्छा एडिशन है। जी बिल्कुल, और जाहिर है कि अगर हम बात करें तो इंसान के ब्लड जो मसला है, खून का बहाव रोकना, वैसे तो आपके प्लेटिलेट्स होते हैं आपके जिस्म में और प्लेटिलेट्स होते हैं तो वो खून को जो है बहने से रोकते हैं, लेकिन बाज़ औक़ात खून इतना बह रहा होता है कि उसके लिए आपकी जान भी जा इसीलिए सकती देखिए है। अल्लाह पाक की कुदरत कितनी प्यारी कि हर चीज का तोड़ मौजूद है। खून बहुत जरा बह रहा है तो सुपर ग्लू आपके पास आ गया जी। है। जैसे ज़ियाबतीज़ कैंसर के इलाज के लिए हमने देखा कि शहद की मक्खियों के जहर से, ऐसे ही अब जरा अब अच्छी चीजों के तोड़ की वाले से बात भी करें। जैसे गर्मी है, गर्मी गर्मी अच्छी का चीज़ है। सीजन नहीं, आई मीन उसका बहुत अच्छा हमारे पास तोड़ मौजूद है अच्छा। और जिसमें बहुत डिफरेंट किस्म के शरबत आते हैं। उसमें पेशावर वाले जनाब इंजॉय करते हैं मजेदार ठंडा ठार हाय हाय हाय, एक ऐसा गुड़ का शरबत मैं चाय का सिप ले लूं। जिसको आप पिए तो रूह अफ़सा हो जाती है। इस हवाले से रिपोर्ट करें शहजाद महमूद। मुल्क में गर्मी का सीज़न अरूज पर है और जब गर्मी शिद्दत में हो तो ऐसे में कौन सा मशरूब जो है वो इस्तेमाल किया जाए जो कि जिस्म को ठंडा पहुँचाए और इसकी तासीर भी जो है वो भी ठंडी हो। ऐसे में शहर पेशावर के बासियों के पास सिर्फ एक ही इंतखाब है और वो है गुड़ का शरबत। इस वक्त हम मौजूद हैं शहर पेशावर की जो मशहूर हशनगरी बाज़ार है। यहाँ पर तकरीबन दर्जन भर से ज़ायद दुकानें हैं जहाँ पर ये रिवायती गुड़ का शरबत जो है वो फ़रोख्त किया जाता है। वैसे अमूमी तौर पर गर्मी के सीज़न में मशरूबात तो बहुत सी होती है मगर गुड़ का शरबत जो है वो खासा पसंद किया जाता है। पेशावर में बहुत ज़्यादा काफ़ी गर्मी है, इस वजह से ये गुड़ का शरबत जो है ना वो वजूद को ठंडा भी करता है और यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा रश भी होता है इस दिनों में। गुड़ का शरबत जो है तो ये ठंडा भी है और दिन में मैं 2-3 मरतबा जो है तो जहाँ भी जाता हूँ गुड़ का ही शरबत पीता हूँ क्योंकि ये सीने की जलन दूर करता है, मैदे को ठंडा रखता है। आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर जो है वो गिलासेस जो है वो तैयार किए जाते हैं। ये गुड़ का शरबत इन्होंने पहले से ही तैयार किया हुआ होता है और ये फ़ी गिलास जो है वो यहाँ पर तैयार करवाते हैं। ये पसंद भी किए जाते हैं और दिन में तकरीबन 5-6 हज़ार गिलासें इधर निकलती हैं हमारे कार्टन के हिसाब से। डिस्पोजेबल 1 कार्टन रोज़ाना निकलता है, इसके तकरीबन 150-200 इतने बोतलें दिन भर में निकलती है पूरे दिन। शहर पेशावर की जो मशहूर हशनगरी बाज़ार है यहाँ पर लोगों का आना जाना जो है वो ज़्यादा लगा रहता है। काफ़ी यहाँ पर बाज़ार है और इसी वजह से लोगों की एक कसीर तादाद जो है वो इन मुकामात का रुख करते हैं और इन दुकानों में वो गुड़ का शरबत जो है वो पीते हैं। क्या बात है जी। अच्छा जी, ये हर शहर के ना अपने अपने शरबत। जैसे अगर मैं शहर लाहौर के वाले से बात करूं तो सत्तू, उसके अलावा गन्ने का जूस, मतलब कैंपस का गन्ने का जूस बड़ा मशहूर है। और उसके अंदर आलू लीमू बुखारे का, इमली का, शिकंजबीन के ठेले तो आपको लहदा नजर आते हैं। पिंडी में, इस्लामाबाद में क्या पिंडी मशहूर है? में यही सत्तू और सबसे ज्यादा इमली आलू बुखारे का शरबत, गुड़ का शरबत। जाहिर है कि लाहौर हो या रावलपिंडी हो, इवन ये कि आप सोचे कि कॉलेज के बाद आप जा रहे हो और शदीद गर्मी का आलम हो और ऐसे में जनाब आप वहां पर पिंडी इमली में आलू भी बुखारे गुड़ का शरबत जी जी मशहूर है। बिल्कुल जाहिर है, क्या क्योंकि बात है। गर्मी का तोड़ है इसमें। हाँ। और मैं ये जो चाय पी रहा हूँ इसमें भी गुड़ है। अच्छा, ये तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन सत्तू Brown में भी sugar आपको actually। पता है ना जो ग्राउंडेड गुड़ होता है, यानी कि जिसको हम शक्कर बोलते हैं। क्योंकि लाहौर में मैंने देखा है, लाहौर में स्पेसिफिकली बात की है। अगर हम कराची में देखें तो कराची में जैसे लाहौर में चीनी जो है, हम उसको चीनी कहते हैं, शक्कर को शक्कर कहते हैं। लेकिन कराची में मैं खैर क्योंकि काफी उर्दू स्पीकिंग हो गई हूँ तो मैं माशाल्लाह से देखती हूँ कि चीनी को भी शक्कर बोलते हैं। जी जी, बड़ी एट टाइम्स बोल देते हैं। हाँ। और जाहिर है कि नहीं, ये बोला ही यही जाता है। बोला ही जाता है। ठीक है, आप कह रही हैं तो होगा। लेकिन साथ ही साथ कराची में कौन कौन से शरबत मशहूर है? कराची में आलू बुखारे का शरबत देखा, आते जाते ऑफिस जब भी हाँ। देखते हैं हम रेड शिकंजीबीन कलर के के ठेले ठेले में। हाँ, शिकंजीबीन का ठेला नजर आता है। और सत्तू सोडा का अभी इस्तेमाल नहीं यहाँ पर आया। बहुत ज्यादा है। हाँ, सत्तू अभी नहीं आया। सत्तू बड़ी अच्छी चीज है। कराची वालों के लिए एडवाइस है कि सत्तू गर्मी का, शदीद गर्मी का तोड़ है। तरबूज का शरबत बड़ा जबरदस्त, अगर आपने पीना तो आयशा मंजिल के पास से बड़ा जबरदस्त। लेकिन मदिया एक तरबूज का चीज ये शरबत होती है टीम कि दिला के पिलाया था। रमजान के दिनों में आप देखें गुड़ का शरबत कितना अच्छा आता है। वैसे पिया नहीं, लेकिन मेरे ख्याल से आप पी नहीं, बहुत लेना अच्छा चाहिए। शरबत है। लेकिन ये जो इसका शरबत होता है तरबूज का, तो उससे फिर आपका वो दूसरे मसाइल भी हो सकते हैं ना, इसहाल वगैरह और ये दस्त वगैरह की शिकायत भी हो सकती है। अगर उसके बाद आप पानी पी लें तो वो एक मसला हो सकता है। पानी नहीं पीना, मतलब आपने शरबत पिए, रज के पिए, फिर कुछ ना पिए। शरबत पी लिया तो पानी क्यों पीना बाद में। छोटी सी ब्रेक ले रहे थे, ब्रेक के बाद मिलते हैं।
जी वेलकम बैक टू आवर शो। और 10 बजकर हो चुके हैं 4 मिनट। हम आपके सामने एक बार फिर से मौजूद हैं और तारुफ अब ज़रूरी नहीं है क्योंकि 1 घंटा आप हमें झेल चुके हैं और बड़ी खुशी खुशी झेल चुके हैं। हमने बहुत से अहम मामलात पर बात की और ऐसे मामलात पर बात की जिनका हल निहायत ज़रूरी था। और अगर इस बार भी इस घंटे में भी हम ये बात करेंगे और ख़ास तौर पर बात करेंगे जैसे मेरे हसीन और घनी जुल्फ़ें हैं, अगर आप चाहते हैं ऐसे हों तो उसके लिए आपको क्या कुछ करना होगा। बिल्कुल जी, क्योंकि बालों का मसला सिर्फ मर्द हजरात को नहीं होता, ख़वातीन को भी लाहक होता है। अब बाल गिरते हैं और जब बाल गिरते हैं तो पर्सनालिटी पे बड़े असरात मुरतब होते हैं, लोगों की पूरी पर्सनालिटी चेंज होती है। जिस दिन आपके बालों को सिर्फ ब्लो ड्राई वाकई अच्छा ना हो ना तो आप कहते हैं इट्स अ बैड हेयर डे, आज में बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही। तो सोचें तो चले बुरा ब्लो ड्राई हो गया, जब आपके बाल गिरने लग जाते हैं तो उससे क्या कुछ मसला हो सकता है। बहुत जल्दी लोगों के बाल गिर रहे हैं, इसको रोका कैसे जा सकता है, क्या ये पॉसिबल भी है, इस हवाले से बात करेंगे। साथ में जनाब एक अवामी हेल्पलाइन मुतारफ कराने जा रहे हैं इंशाल्लाह। 911 दुनिया जहान में 911 होती, पाकिस्तान में भी 911 जो है मुतारफ कराई जाएगी। 14 अगस्त को इसका बाकायदा इफ्तिताह होगा और वजारत दाखिला के अंदर ये सर्विसेज काम करेंगी और इससे क्योंकि इससे पहले तो कोई भी हम मसला टीवी तो आप पे, रिपोर्ट फौरन कर हम सकते हैं। मूवीज में, हम सीरीज में, वेब सीरीज में हम नाम सुना करते थे और देखा करते थे कि जी 911। और आपको पता है कि ये सितंबर 11 के जो अटैक्स थे उसके बाद ये होमलैंड सिक्योरिटी की जानिब से ये सर्विस शुरू की गई थी अमेरिका में, लेकिन अब जनाब पाकिस्तान में ये इस सर्विस का आगाज़ किया जा रहा है और आई एम श्योर कि इसके नंबर हमें एंगेज नहीं मिलेंगे। बिल्कुल जी, इस हवाले से बात करेंगे, लेकिन पहले टॉप स्टोरीज पे नजर आ लेते हैं। अवामी मसाइल के हल के लिए अहम कदम, तमाम इमरजेंसी नंबर्स को एक साथ कर दिया गया। 911 पाकिस्तान इमरजेंसी हेल्पलाइन के इफ्तिताह वज़ीर आज़म यौम आज़ादी के मौके पर करेंगे। अपनी जुल्फों का ख्याल आपको खुद रखना है। मायूसी, डिप्रेशन, ब्लड प्रेशर बालों के दुश्मन। गंजपन से बचना है तो सेहत का ख्याल रखें। सैर व तफरीह में कश्ती रानी जरूर करें, लेकिन एहतियात का दामन हाथ से न छोड़ें। कश्ती में बैठने से पहले मौसम के तेवर जरूर देख लें। और टोक्यो ओलंपिक्स में आज 2 पाकिस्तानी एथलीट्स एक्शन में होंगे। बैडमिंटन में माहूर शहजाद का मुकाबला स्कॉटलैंड की गिलमोर से होगा। स्विमर हसीब 100 मीटर फ्री स्टाइल की हीट के लिए पूल में उतरेंगे। जनाब तो अब तस्करा होगा 911 का, यानी कि ये जनाब अवामी मसाइल के हल के लिए एक के बाद एक कोशिशें गवर्नमेंट कर ली है। ऑब्वियसली इसका क्रेडिट देना बहुत ज़रूरी है। पहले था जनाब वज़ीर आज़म की जानिब से सिटीजन पोर्टल जो शुरू किया गया था, उसकी वजह से बहुत से लोगों को इंसाफ मिला, यानी कि जो काम निचले सतह पर हो जाना चाहिए था वो शिकायत बराह रास्त वज़ीर आज़म साहब तक पहुंची और वज़ीर आज़म साहब ने जब अफसरान के कान मरोड़े तो बहुत से मामलात हल हुए। बराह रास्त जो कॉल्स लेने का भी सिलसिला था जो शुरू किया गया, वो भी एक बहुत ही बेहतरीन कदम है कि लोग डायरेक्टली वज़ीर आज़म इमरान खान से बात करके उनको अपने मसाइल से आगाह भी कर सकते हैं। अब ये जो हेल्पलाइन जो है इसका इजरा किया जाने वाला है बहुत जल्दी। यौम आज़ादी पे जनाब इसका होगा इफ्तिताह, जो कि वज़ीर आज़म इमरान खान खुद करेंगे और पाकिस्तान इमरजेंसी हेल्पलाइन के नाम से कई अरब मालियत की स्कीम के तहत हंगामी सर्विसेज के तमाम नंबर्स को एक जगह करके, आपको कोई कंफ्यूजन नहीं होगी कि अगर आपको पुलिस को कॉल करनी है, आपको डॉक्टर्स को कॉल करनी है, आपको इमरजेंसी के लिए कुछ करना है तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे जितने ज्यादा नंबर्स हम क्या करें। सो सिंपली यू हैव टू डायल 1 नंबर जो कि होगा 911 यानी कि 911 और वो फिर आपकी कॉल्स को ट्रांसफर करेंगे। बिल्कुल जी। और कौमी हेल्पलाइन जो नंबर है ये वजारत दाखिला के तहत कायम किया गया, जिसका सदर दफ्तर इस्लामाबाद में नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर में है। अच्छा एक और चीज़ है मदिया, आपको याद होगा जब वो सानिया पेश आया था गुजरपुरा लिंक रोड वाला, उसके अंदर हमने ये देखा था कि उसके अंदर जो इदारे थे, जो महकमे थे, उनके अंदर कोऑर्डिनेशन नहीं थी। बिल्कुल। और उस वक्त ये बात उठाई गई थी कि एक ऐसा होना चाहिए निज़ाम कि जिसके जरिए तमाम लोग एक दूसरे से कनेक्टेड हो। मिसाल के तौर पर कोई शख्स मुसीबत में है, जिस तरह से वो खातून मुसीबत में थी और उसने किसी जगह कॉल की है, तो उसके बाद उसे अगर ये कहा जाएगा कि जी यहाँ पर तो कुछ नहीं हो सकता, फलानी जगह कॉल कर लें, क्या पता हमारे अंदर ही नहीं आता है ऑप्शन हो कॉल करने का। तो अब जनाब ये जो सर्विस शुरू होने जा रही है, आई एम श्योर कि बैक ऑफ द माइंड वो चीज़ होगी कि लोग जो मुसीबत में हों, मुश्किलात में हों, वो किस तरीके से इस चीज़ से निमट सकते हैं।
بالکل جی, اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ایمرجنسی ہیلپ لائن کے فوکل پرسن عادل سعید صافی صاحب, ان کو شامل گفتگو کریں گے. عادل صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. عادل صاحب, یہ بہترین اقدام ہے جو حکومت پاکستان انشاءاللہ اٹھانے جا رہی ہے. کچھ اس کے حوالے سے مزید بتائیے گا, کیونکہ اشفاق بھی بات کر رہا تھا کہ ایک ہیلپ لائن نمبر تو ہمارے پاس آ جائے گا, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیا اس میں اتنی کیپیسٹی بھی ہوگی کہ تمام لوگوں کو ایک ساتھ انگیج بھی کر سکیں. اتنے لوگ ہائر کریں گے آپ اس میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, تھینک یو ویری مچ. اصل میں اس طرح ہے کہ اسی بات کو ہم نے سب سے زیادہ سیریس لیا ہے کہ اگر یہ ساری آبادی کو پاکستان کی ہم اس ایک نمبر کی طرف راغب کریں تو کیا ہماری اتنی کیپیسٹی ہوگی کہ ہم ان سب کو اٹھا سکیں. تو اس پرپز کے لیے ہم نے یہ کیا ہے کہ جو ایگزسٹنگ نمبرز ہیں ان کو ہم آل ٹوگیدر وہ بند نہیں کر رہے ہیں, ہم ان کو ایک خاص ٹائم تک جانے دے رہے ہیں کہ وہ لوگ اس کو استعمال میں ہی رکھیں. فار ایگزامپل, آپ کو اگر ریسکیو 1122 کے نمبر کا پتہ ہے اور 911 کا پتہ نہیں ہے تو ہم آپ کو کیوں اس سے محروم کریں کہ آپ کو ریسکیو 111 سے بھی محروم کر دیں اور 911 کی آپ کو خبر نہیں ہوئی ہوگی. تو یہ ایک خاص وقت تک پیرالل جائے گا, اور جیسے ہی سارے لوگ اس پہ ڈائیورٹ ہو جائیں گے تو یہ جو سبسیڈری نمبرز ہیں یہ پھر اس کے وہ ختم ہو جائیں گے. لیکن عادل صاحب, کسی کو کسی چیز پر ڈائیورٹ کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ سروسز کسی ایک چیز کی بہتر کریں تاکہ لوگ, کوئی موبائل نیٹ ورک ہو یا کوئی بھی چیز ہو تو لوگ یہ دیکھتے ہیں, گاڑی ہو تو لوگ کہتے ہیں کہ ہاں جی یہ اس سے بہتر ہے تو اس لیے چلو اس پہ چلے جاتے ہیں. اگر پرانی بہتر ہے تو پھر نئے پہ جانے کی ضرورت کیا ہے؟ تو یہ پھر آہستہ آہستہ فیڈ آؤٹ کیسے کریں گے اگر سب کچھ اچھا چلتا رہے گا تو؟ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. اگر موٹر وے کا نمبر ہے 130, فار ایگزامپل ہم آج ہی 911 لانچ کر دیتے ہیں اور موٹر وے کا اور اس کی تشہیر بھی کر دیتے ہیں, لیکن فار سم ریزن کچھ لوگوں کو پتہ نہیں چلتا. لیکن اس بندے کو جس کو 130 کا پتہ ہے اور 911 کا پتہ نہیں ہے تو وہ ڈیفینیٹلی اسے محروم رہے گا اور 911 پہ نہیں جائے گا, مطلب اس سے نہیں جائے گا. لیکن ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنے لوگوں کو اس نمبر کا پتہ ہے وہ اس کو یوز میں رکھیں. وہ 911 بھی یوز کریں گے تو بھی اس کا وہی کام ہوگا جو 130 سے ہوگا. یہ زبردست بات. اچھا یہ بتائے گا, یہ 911 پہ اگر جب کال کریں گے تو کون کون سے مسائل جو ہیں وہ کیٹر کر رہے ہوں گے 911 ٹھیک ہے؟ ایمرجنسی کے مسائل, ہیلتھ کے مسائل, خدا نخواستہ کوئی موٹر وے پہ جا رہا ہو پیٹرول اس کا ختم ہو گیا, وہ مسائل کون کون سے مسائل دیکھے گا یہ؟ دیکھیں جی, آپ اگر گلوبل پریکٹس دیکھ لیں تو ایون اگر کوئی اپنے پڑوسی کے پیٹ کی آواز سے تنگ ہے تو بھی وہ 911 پہ کال کرتے ہیں. مطلب یہ تو ایک بہت آئیڈیل سچویشن ہے. ہم نے سٹیجز رکھے ہوئے ہیں. سٹیج 1 میں ہم ایکسٹریم ایمرجنسیز کو لیں گے, وہ ٹریفک ایکسیڈنٹ ہو گیا یا کوئی ہیلتھ ایمرجنسی ہو گئی, وہ فائر ایمرجنسی ہو گئی, وہ کوئی ٹیررزم سے ریلیٹڈ کوئی انفارمیشن والی بات ہو گئی, اور ایک یہ جو اس کے پولیس ریلیٹڈ ایمرجنسی ہو گئی. سو یہ 4 جو ہے وہ ٹاپ پہ ہیں. اس کے بعد نیکسٹ سٹیج میں اور اس کے بعد کے سٹیجز میں یہ باقی چیزیں اس میں ایڈ ہوں گی. اچھا اب ذرا یہ بتائیے گا کہ یہ چیزیں ہو گئیں, اوبویسلی صوبوں کا اس میں تعاون بہت ضروری ہے, محکموں کا تعاون بہت ضروری ہے. تو کوئی بھی ایمرجنسی سروس ہوتی ہے, آپ کے علم میں ہے اگر ہم انٹرنیشنلی بات کریں تو ایک رسپانس ٹائم ہوتا ہے, وہ کوئی آپ نے اس میں طے کیا ہے کہ یہ رسپانس ٹائم ہونا چاہیے اس ایمرجنسی سروس کے مطابق؟ دیکھیں سر, اس میں ڈائیورسٹی آتی ہے. اگر ایک ہلی ایریا پہ ایک ماؤنٹینئرنگ کے لیے ایک بندہ گیا ہوا ہے اور وہ وہاں پہ پہاڑی سے گر کے زخمی ہوا ہے, اس کو رسپانس ٹائم, اور ایک سٹی میں آگ لگنے کے رسپانس ٹائم میں زمین آسمان کا نہیں, میں بیسک ایمرجنسیز کی بات کر رہا ہوں. کوئی آپ نے ظاہر سوچا تو ہوگا نا اس کے اندر, ہم ویسے تو ویگلی تو بات نہیں کر سکتے کہ جناب جب مرضی پہنچ گئے ٹریفک میں پھنس گئے, کار کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, کوئی تو چیز ہوگی نا. شہر کے حوالے سے بات کر لیں. چلیں نہیں, شہر کے حوالے سے ایمرجنسی دیکھیں اس کی جو جورسڈکشن کا وہ ڈیٹرمن ہوا ہے, جو میپنگ ہوئی ہے اس میپنگ کے دوران 5 to 10 منٹس یہ سارا ریسپانس ٹائم ہوگا. اس جورسڈکشن کے دوران فار ایگزامپل اگر میں اسلام آباد میں ہوں اور جو موبائل ہے وہ آپ پارے میں ہے تو اس نے G5 میں 10 منٹس میں پہنچنا ہے. یہ اس کی جورسڈکشن کا کے بیسس پہ ان کو ٹائمز الاٹ ہوں گے. جس کا جورسڈکشن زیادہ ہلی ہوگا اس کے ٹائم فریم میں اضافہ ہوگا. لیکن چونکہ ہم نے اس چیز کو پہلی دفعہ ہم ایکسپیرینس کر رہے ہیں تو ہم ٹائم ٹو ٹائم ریویو کریں گے اور اس کے مطابق اس کے سٹینڈرڈ سیٹ کریں گے. کتنی بڑی تعداد میں آپ لوگ ہائر کرنے جا رہے ہیں اس میں؟ اندازتاً تو پہلے اس کے لیے جو پروپوزل آئی ہے ایگزیکیوٹر کی طرف سے, نیشنل ٹیلی کام کارپوریشن کی طرف سے, وہ 1200 بندے ہیں جو کہ 400 پیپل ول بی سٹنگ ایٹ ون ٹائم ٹو پک دی کال. 3 شفٹس کے لیے 1200 بندے. اچھا, تو اب یہ بتائیے گا کہ وہ صوبوں کے اس میں کردار کیا ہوگا,
किस तरीके से उनसे ताउन चाहिए होगा? इसका मैकेनिज्म ये है कि इसका एक सेंट्रलाइज कंट्रोल रूम होगा, यानी पाकिस्तान में जहां की भी कॉल होगी वो ड्रॉप होगी एक सेंट्रलाइज कंट्रोल रूम में जो इस्लामाबाद में होगा, जो सेफ सिटी का जो कंट्रोल रूम है उसमें हमने इसके लिए जगह वो की हुई है। वहां से फिर प्रोविंशियल कंट्रोल रूम्स बशमूल जीबी और एजेके, उन प्रोविंशियल कंट्रोल रूम्स को ये कॉल्स थ्रू ह्यूमन इंटरफेरेंस थ्रू होगी, ये कोई कंप्यूटराइज नहीं होगी, क्योंकि जब तक इसमें ह्यूमन एलिमेंट नहीं होगा इसकी सेंसिटिविटी और ग्रेविटी को फील नहीं किया जा सकता कि ये किस लेवल की इमरजेंसी है। सो 5 कंट्रोल रूम्स या 6 कंट्रोल रूम जो प्रोविंसेस में होंगे वो इसके साथ लिंक्ड होंगे, और प्रोविंशियल कंट्रोल रूम्स की ये पाबंदी है कि उनके कंट्रोल रूम्स में उनके रिस्पेक्टिव मशीनरी की कंप्लीट मैपिंग मौजूद हो, यानी वो वहां पे इसको जाके फिर ढूंढेंगे नहीं कि किसका नंबर मिलाना है, किस मोबाइल को कॉल करनी है या किस एम्बुलेंस को कॉल करनी है, ये सारी मैपिंग वहां पे मौजूद होगी और उनके लोग वहां पे बैठे होंगे। ठीक है, बजाय कि वो लोग जो कि किसी इमरजेंसी की सूरत हाल में कॉल करें उन पे ज्यादा टोला और वो खुद आगे से नंबर लेके कॉल करें, 911 पे ही जब वो कॉल करेंगे तो वहीं से उनके जो तमाम तर मसाइल हैं वो हल किए जाने की कोशिश की जाएगी। बहुत शुक्रिया जी आदिल सईद साहब। और जनाब इस वक्त बराह रास्त आपको लिए चलते हैं पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह मुस्तफा कमाल इस वक्त गुफ्तगू कर रहे हैं, मीडिया नहीं दे रहे, रोजगार नहीं दे रहे, और रही सही कसर कोरोना वायरस की SOPs के हवाले से जो ये दुकानें चल रही थी, जो रेस्टोरेंट्स चल रहे थे, जो ये फूड पांडा वाले चल रहे थे, जो और मजदूरी कर रहे थे, हजारों लोगों की नौकरियां इस हवाले से खत्म हो गई। अब ये अजीब, मैं नहीं कहता कि भाई आप जो है वो एहतियात ना करें, लेकिन सिर्फ रेस्टोरेंट बंद करके दुकानें बंद करने से एहतियात हो रही हैं, और कोई कोरोना जो है वो कोई टाइमिंग से आ रहा है कि भाई इस टाइम पे आएगा, इस टाइम से नहीं आएगा। अजीब सी बात है, समझ से बालातर बात है। लगता यही है कि भाई सरकारी नौकरियां आपने नहीं दी तो लोगों ने फैक्ट्रियों में जाकर नौकरियां करना शुरू कर दी, तो फैक्ट्रियों का पानी बंद कर दो, गैस बंद कर दो, फैक्ट्रियों में ऐसे रूल्स लगा दो कि फैक्ट्रियां बंद हो जाएं, वहां से भी लोग निकाले जाएं। लोगों ने दुकानें खोलनी कि भाई कोई केबिन लगा ले, कोई रेस्टोरेंट खोल ले। अब वो दुकानें भी कोरोना के बहाने दुकानें भी बंद करो, रेस्टोरेंट भी बंद करो उसके बाद, ताकि जो है बेरोजगारी फैले। ऐसा लगता है कि एक मजमूम प्लानिंग के तहत सिंध को तबाह किया जा रहा है, खास तौर पर शहरी इलाकों को तबाह किया जा रहा है। मैं ये कहना चाहता हूँ, हमने इस शहर के अमन के लिए अपनी जानों का नजराना दिया है, हमारे साथ साथी शहीद हुए। आज जो इस शहर में अमन है ना, ये वैसे अमन नहीं आ गया। यहाँ पर 22 लाशें रोजाना गिरती थी 2016 से पहले, आज एक भी बंदा नहीं मर रहा। इसके लिए हमने अपना खून दिया है, खून जिस वक्त। और आज जो लोग इस शहर में अपने मैंडेट पे नाश करते फिर रहे हैं ना, वो क्लिफ्टन का ब्रिज क्रॉस नहीं कर सकते थे, वो यहाँ पर 2013 में। और नाज़रीन, अब हम एक अहम तरीन मामले पर बात करने जा रहे हैं, और वो मामला ये है कि क्या कोई भी मफाद कौमी सलामती से बढ़कर हो सकता है? क्या इंतखाबात में शिकस्त या कामयाबी या इंतखाबी मुहिम चलाने के दौरान या उसके बाद आप ऐसी कोई बात कर सकते हैं जिससे आपकी मुल्की सालमियत को नुकसान हो, जिससे किसी नेशनल इशू को नुकसान पहुंच सकता हो, जिससे किसी कॉज पर ज़िक्र आ सकती हो, या कोई ऐसा मामला हो जिससे दूसरे आपके दुश्मन फ़ायदा उठा सकते हों? ये सवाल सबको सोचना चाहिए, इंडिविजुअली हमको सोचना चाहिए। लेकिन जो सियासी जमातें हैं, जो जाहिर है कि मुल्क पर हुक्मरानी कर चुकी हैं, उनको अवाम वोट देकर कामयाब बनाते रहे हैं, और अगर अभी उनकी हुकूमत नहीं है तो क्या इसका मकसद ये है कि वो ऐसी बातें करेंगे कि जिससे पाकिस्तान दुश्मनों को फ़ायदा पहुँचे, और न सिर्फ बातें करेंगे बल्कि ऐसे इक़दाम उठाएंगे जिनसे दूसरों तक ये पैगाम जाए कि दाल में कुछ काला है और ये कुछ और करना चाह रहे हैं? तो जनाब, इस मामले पर हम आज बात करने जा रहे हैं, और क्या ये सोचना जरूरी है कि ये जो, क्योंकि यहाँ पे पार्टी का एजेंडा खुल के सामने नहीं आ रहा। एक तरफ हम अशफाक देख रहे हैं कि पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई करने वाले, वाहियात और घटिया तरीन जबान इस्तेमाल करने वाले अफगान मुशीर कौमी सलामती से मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की मुलाकात होती है। मुलाकात की तस्वीरें आ जाती हैं, उनको ऑन किया जाता है, मुलाकात में क्या बात हुई, क्यों बात हुई, और ऐसे तनाजुर में जब हम देख रहे हैं कि मुसलसल उनकी तरफ से हेट स्पीच पाकिस्तान के लिए जारी और सारी है, ये मुलाकात क्यों कर हुई, इस हवाले से नहीं बताया जाता। दूसरी जानिब हमने देखा कि जब आजाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून वहां इंतखाबात हार जाती है, तो इंतखाबात के दौरान मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा है फारूक हैदर साहब, उन्होंने कश्मीरियों को गुलामाना सोच का हामिल करार, जो कि वहां के एग्जैक्टली वहां रह चुके हैं, उनकी हुकूमत थी, उन्होंने कश्मीरियों को गुलामाना सोच का हामिल करार दे दिया। जनाब, तो क्या कहा उन्होंने, पहले आपको वो सुनवा देते हैं। ये जो है ना, ये कोई 250 साल से गुलामी में है। वो पहले मुगलों की गुलामी में गया, फिर ये उसकी पठानों की गुलामी में गया, फिर सिखों की गुलामी में गया, फिर डोगरों की गुलामी में गया। तो आजाद कश्मीर या उस कश्मीर से भी गुलामाना सोच निकली नहीं है।
تو یہ جو الیکشن ہے یہ اس کا عکاسی کرتا ہے یہ سب اس کی کہ اچھا جی، پہلے نواز شریف صاحب کی ملاقات، پھر اس کے بعد ابھی اگر بات کریں تو جناب اسماعیل گجر کی بات کریں جو کہ نون لیگ کے رہنمائی ہیں، ان کی جانب سے تو ایک انتہا کر دی گئی اور شکست نظر آنے پر انہوں نے کیا بیان دیا، پہلے آپ کو وہ سنواتے ہیں۔ اگر ایسی حرکت کی تو میں انڈیا کو پکاروں گا کہ آپ سے وہ اچھے ہیں کہ وہ کم از کم یہ کام تو نہیں کرتے جو آپ نے کی ہے یہاں پہ، تو میں اس کی پرزور مزاحمت کرتا ہوں اور وارننگ بھی دیتا ہوں کہ یہ آزاد کشمیر کے لوگ ہیں، آزاد کشمیر کا الیکشن ہے، اس کو پرامن رہنے دیں، اس میں کوئی ایسی شرارت بازی نہ کرے۔ یعنی کہ ذرا سوچئے کہ وہ ملک جو کہ کشمیریوں پر مظالم ڈھا رہا ہے، جو کہ کشمیریوں کی حیثیت کو چینج کر رہا ہے، جس نے جولائی سے لے کے اب تک، یعنی کہ جولائی 2020 سے لے کے اب تک کیا ظلم ڈھائے ہیں، 1 سال ہو گیا ہے، اور اس کے بعد کشمیر کی حیثیت چینج کر دی، اس کے بعد گزشتہ 70 سال سے وہاں پر 90,000 سے زائد کشمیریوں کو شہید کر چکا ہے، غاصبانہ قبضہ ہے، کمیونیکیشنز وہاں سے کٹ ہیں، اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ اس سے بہتر تو وہ تھا، ہم وہاں سے رابطہ کر لیتے۔ آپ اس سے تربیت کی بات کرتے ہیں، آپ بات کریں آزاد جموں و کشمیر کی، جہاں پر آپ کو موقع دیا جا رہا ہے کہ آپ اپنا حق رائے دہی استعمال کر سکتے ہیں، آپ کو لوگ ووٹ کر سکتے ہیں، آپ کو چوز کر سکتے ہیں، آپ کے اوپر کوئی پابندی نہیں ہے، لیکن آپ بات کرتے ہیں بھارت کی، جس کے انسانی حقوق کے حوالے سے جو اس کا ریکارڈ رہا ہے، جو اس کا بھیانک چہرہ ہے، وہ دنیا کے سامنے جو ہے وہ بے نقاب کئی دفعہ ہوتا رہا ہے۔ پاکستان کے ساتھ وہ کیا کرتا رہا، افغانستان کے اندر اس کے عزائم کیا ہیں، کشمیریوں کے ساتھ وہ کیا کرتا رہا، کتنے ہزار خواتین کی وہاں پر عصمت دری ہوئی، پیلٹ گن سے جو کشمیری ہیں ان کے چہروں کو داغدار کر دیا گیا، بینائی چھین لی گئی، خواتین کو ریپ کیا جاتا رہا، مردوں کو قتل کیا جاتا رہا، کشمیری قیادت اس وقت بھی جیل میں قید ہے۔ لیکن آپ ذرا سوچئے کہ اس کے اندر آپ بات کس طرح کی کر رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد جناب بات کر لیتے ہیں اگر ہم اوورآل سچویشن کی، تو جو مرکزی قیادت ہے، چلیں یہ تو بات ہو گئی وہاں کے رہنماؤں کی، انہوں نے کیا بیان دیا، لیکن اس کے بعد مریم نواز صاحبہ کی جانب سے جو ٹویٹ کیا گیا، اس ٹویٹ کے اندر ان کی جانب سے کیا نیریٹو دیا گیا، وہ آپ اپنی ٹیلی ویژن سکرینز پر دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے یہ بات کی جا رہی ہے، کس طرح سے اس کو سپورٹ کیا جا رہا ہے، کس طرح سے ایک مقامی جھگڑا ہوا، فائرنگ ہوئی، فائرنگ کے واقعے میں زخمی ہوئے لوگ، اور اس کے اندر جناب بات کس طرح سے کی گئی، کس طریقے سے جناب اس چیز کو ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کی گئی، کس طرح سے اس کو محاذ آرائی کا رنگ دینے کی کوشش کی گئی۔ تو یہ ایک بڑی الارمنگ سچویشن ہے۔ وی ہیو ٹو سیٹ دا لمٹس، کوئی ریڈ لائنز ہونی چاہیے کہ جناب جس میں اس لمٹس کو کراس نہیں کرنا چاہیے۔ یہ جو خود مختار کشمیر کی بات ہو رہی ہے، جو اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں، دے آر افسوسناک، بہت افسوسناک ہے۔ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہوں گے، ان سے بات چیت کا آغاز کرتے ہیں کہ آخر یہ سلسلہ جو شروع ہو رہا ہے، یہ سلسلہ شروع کہاں سے ہوا۔ تو جناب نواز شریف صاحب کی ملاقات ہوئی تھی افغانستان کے قومی سلامتی کے مشیر سے، اور حمید اللہ محب صاحب یہ کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے، یہ بدنام زمانہ شخصیت ہیں، اور یہ وہ شخصیت ہیں جو کہ پاکستان کے خلاف حرزہ سرائی کرتے ہیں۔ یعنی کہ پاکستان وہ ملک ہے جس نے لاکھوں افغان پناہ گزینوں کو جگہ دی اپنے مرکز میں، وفاقی دارالحکومت میں، اس کے بعد جناب افغانستان کو ہر معاملے میں سپورٹ کرتا رہا، یہ کہتا رہا کہ پاکستان کا ہم افغانستان کے امن سے وابستہ ہے، اور ہر معاملے میں افغانستان کی ڈائیلاگ کی بات ہو، طالبان سے مذاکرات کی بات ہو، وہاں کے ساتھ جناب اگر ہم بارڈر فینسنگ کی بات کریں تاکہ دونوں سائڈ کے بارڈر پہ انفلٹریشن نہ ہو، لیکن پاکستان کے کردار کو کبھی بھی تسلیم نہیں کیا گیا۔ تو جناب بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم بریگیڈیئر صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ بریگیڈیئر صاحب مجھے ذرا سمجھائیے گا کہ ایک ایسے موقع پہ کہ جبکہ ایک ملک کی جانب سے، اس کے صدر کی جانب سے، اس کے جناب باقی سیاسی قیادت کی جانب سے ایسے بیانات آ رہے ہیں، اور اس وقت نواز شریف صاحب کا قومی سلامتی کے مشیر سے ملنا اور پھر اس خبر کو خفیہ رکھنا، یہ کس جانب انڈیکیٹ کرتا ہے، کیا انڈیکیشن دے رہا ہے؟ دیکھیں یہ ایک نہایت ہی افسوسناک بات ہے کہ وہ ایکس پرائم منسٹر جو 3 دفعہ پرائم منسٹر آف پاکستان رہا ہو، اور پھر حکومت پاکستان نے یہ اناؤنس کر دیا ہو کہ ہم اس نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر افغانستان والے سے جی یہ ہے کہ یہ تمام پاکستانیوں پر لازم ہے کہ اس سے کوئی تعلق نہ رکھا جائے، چاہے باہر بیٹھا ہو یا یہاں بیٹھا ہو، اور آپ خفیہ ملاقات کریں اور وہاں جا کے وہ کس ڈٹائی سے اس سے بیٹھ کے بات کریں، جس نے پاکستان کے بارے میں وہ لفظ استعمال کیے جو میں استعمال بھی نہیں کرنا چاہتا ٹی وی کے اوپر، اور اس کے بعد وہاں بیٹھ کے پھر اس کو چھپایا گیا۔ اب یہ دیکھیں کتنی افسوسناک بات ہے کہ یہ اس طریقے سے
पाकिस्तान का मजाक उड़ाया, पाकिस्तानियों का मजाक उड़ाया, और आपने एक्स प्राइम मिनिस्टर शो किया कि यू हैव नो लव एंड अफेक्शन फॉर पाकिस्तान। आपको सिर्फ अपना ज़ाती मफाद चाहिए, ज़ाती फ़ायदा चाहिए, जो कि आप जिसकी वजह उनसे मिले, और आपने बताया कि देखें मुझे परवाह नहीं पाकिस्तान के बारे में जो मर्जी कहें, चाहे वो नरेंद्र मोदी हो या नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अफगानिस्तान का हो या उनका नायब सदर हो जो उसने बातें की, झूठ बोले पाकिस्तान के बारे में, और आप उनसे मुलाकातें करें फिर छुपा के रखें। और ब्रिगेडियर साहब एक और चीज भी बड़ी अलार्मिंग है। देखें, बात आती है जब नेशनल सिक्योरिटी की, तो आपके इल्म में है कि नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में जब ये लोग जाकर बैठते हैं तो वहां पर सराहते हैं कि पाक फौज की जानिब से जो इक़दामात किए गए वो काबिल सताइश हैं। वहां पर कहते हैं कि हम मुल्क की सिक्योरिटी के मामले पर हम सब साथ हैं, एक पेज पर हैं, एक जुबान है, दुश्मन को एक मुट्ठी की तरह हम पैगाम भेजेंगे कि हमारे दरमियान कोई तफरीक नहीं है। लेकिन आप बैरून मुल्क बैठ के आप मुलाकात करते हैं और फिर बाद में कहते हैं कि ये मुलाकात तो किसी के कहने पर, किसी की फैसिलिटेशन पर हुई है, किसी की एडवाइस पर हुई है। तो जनाब ये तो अजीब सी बात नहीं, आपको चाहिए कि आप कौमी इदारों को एतमाद में लें इस पे। सबसे पहले पाकिस्तान के जो है यहाँ पर आपके कौमी इदारे हैं, पाकिस्तान की हुकूमत है, पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस है, आप उनसे बात करते हैं जी मुझे ये अप्रोच किया गया है, क्या मुझे उनसे मुलाकात करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए। यू आर नॉट एन इंडिपेंडेंट पर्सन, यू आर अ पाकिस्तानी, यू आर अ पाकिस्तानी पासपोर्ट होल्डर। चाहे आप वहाँ पर भागे में हैं, भगौड़े में, जो भी हुआ है, लेकिन आपका फिर भी एक पाकिस्तान ने आपकी शनाख्त पाकिस्तान है, आप खाते पीते लूटा पाकिस्तान को, और फिर पाकिस्तान के ही मुखालिफ लोगों से। और हारिस नवाज साहब, सबसे बढ़ के आप 3 दफा प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, तो आप इसका मतलब है कि पाकिस्तान के बहुत से राजों के अमीन है। ये जिम्मेदारी है कि आप ताहयात उन राजों की अमानत में खयानत ना करें। एब्सोल्युटली। और फिर उसके बाद यू आर कस्टोडियन ऑफ नेशनल सिक्योरिटी। Exactly. आपको कितने पाकिस्तान के राज पता होंगे जो कि नेशनल सिक्योरिटी के हैं और जो आपको बताए गए होंगे, लेकिन उनको क्या परवाह है। उन्होंने याद नहीं कि बॉम्बे इंसिडेंट में कहा जी पाकिस्तान ने बॉम्बे में क्यों इंसिडेंट किया, हमें ये नहीं करना चाहिए। तो करगिल के हवाले से जो बयान था इनका, जी बिल्कुल, तो उस पे, और उस वक्त अगर आपको याद हो तो वहाँ जबकि वहाँ के डीसी ने सारा उसका एक्सप्लेन कर दिया कि अजमल कसाब वहाँ का रहने वाला है, इंडियन है, इंडियन लैंग्वेज बोलता है, उसके माँ बाप वहाँ के रहने वाले हैं, और फिर आप ये प्राइम मिनिस्टर हमारी ये बात कर रहे थे। और उसके बाद जो उनकी बेटी जो कुछ यहाँ कर रही है वो आपके सामने है, आपके सामने कई और इंसिडेंट यहाँ हो चुके हैं इलेक्शनों के दौरान में, क्या क्या वो बातें करते हैं उनके PML के लोग, क्योंकि जो वो लीडर को देखेंगे उसको खुश करने के लिए वो किसी लिमिट पर जाएंगे। आई थिंक ये एक फायदे पाकिस्तानी हमारे पर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि सबसे पहले आप अपने मदरलैंड के बारे में बात। अच्छा एग्जैक्टली। अच्छा ये तो चले बात कर ली हमने नवाज शरीफ साहब की, जो कि मरकजी क़यादत के ज़ाहिर है कि सरबराह हैं। अब आ जाए निचली क़यादत, यानी कि आज़ाद जम्मू कश्मीर में इलेक्शंस हो रहे हैं, और आप ये देखें कि जब आपका कायद एक बात कह रहा हो तो जो छोटी लीडरशिप होती है वो एंडोर्स करती है। ज़ाहिर है उनको अपने नंबर्स बनाने होते हैं। राजा फारूक हैदर साहब जो कि ज़ाहिर है कि एक बड़ा मकाम रखते हैं, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर रह चुके हैं और बड़ा ये हसास होता है, उसके अंदर रहने के बावजूद उन्होंने अपने ही कश्मीरी भाइयों की तजलील की और कहा कि वो तो जनाब गुलामाना सोच के हामिल हैं, और वो चूँकि उनके अंडर रहे हैं डोगरा राज के और ये इस तरीके से, तो उनकी सोच ही गुलामाना है। यानी कि जो लोग आज़ादी के लिए जाने देते रहे, जो अभी तक कुर्बानियाँ दे रहे हैं, जिन्होंने अभी तक सरेंडर नहीं किया, आप उन्हें गुलामाना सोच का हामिल करार दे रहे हैं। इससे फ़ायदा होगा कश्मीर को उसको? देखिए कितनी ज्यादती है कि एक प्राइम मिनिस्टर ऑफ आज़ाद कश्मीर, एक तो उनकी सिलेक्शन इतनी गलत थी, इतने नाअहल आदमी को उन्होंने प्राइम मिनिस्टर बनाया और उसका रिजल्ट भी उनको मिल गया कि 6 सीटें टोटल ले सके वो। और उसके बाद वो कश्मीरी कौम को गुलाम कह रहे हैं जो जिनकी हिस्ट्री शहादतों से भरी हुई है। बुरहान वानी की बात करें आप, उसके बाद ये जितने अभी और इंसिडेंट हुए हैं, शोहदा कश्मीर की बात करें, 1931 की हम बात करते हैं, उसमें आप देखें, और अभी तक वहाँ की जिस तरीके से औरतें बच्चे बूढ़े शहीद हो रहे हैं, और उनकी पाकिस्तान से मोहब्बत भी देखें कि जो भी शहीद होता है उसको पाकिस्तान के झंडे में वो दफनाते हैं। अगर आप इतना जिम्मेदार इंसान सिर्फ क्योंकि इलेक्शन हार गए हैं और वो आके ऐसी बात करें, तो ऐसे लोगों को क्या सोच किया जाए। मुझे तो यकीन करें, लेकिन ये सब और नवाज शरीफ ये दो जब ऐसी बातें उनके लीडर करेंगे तो वो दूसरों को खुश करने के लिए बात, इट इज जस्ट चीप पॉपुलैरिटी के लिए बात की जाती है। जबकि सदर पैजोन के थे नवाज शरीफ साहब वो कश्मीर में गए नहीं है, जो जलसा करके वापस आ गए, क्योंकि वो किसी के कंट्रोल में ही नहीं है। वो नवाज शरीफ का डायरेक्ट हैं, किसी की उनको परवाह नहीं है, और वो उसकी वजह से ही PMN का ये हाल हुआ कश्मीर के अंदर।
इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान में भी इनका बुरा हाल हुआ क्योंकि वहाँ जाके उनका नैरेटिव जो है वो सिर्फ वो नैरेटिव जो दुश्मन का नैरेटिव कि फौज और अवाम को दूर करो, प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान को गालियां दो, और कोई कश्मीर की बात नहीं की। क्या इलेक्शन में उन्होंने कोई कश्मीर का जिक्र किया? Exactly, that is the point. बातें कर रहे हैं, आप ना डेवलपमेंट मामले की बात की, ना जम्मू कश्मीर के बारे में कि आपने कहा कि ऑक्यूपाइड के बारे में हम वहां पर जब आएंगे तो क्या करेंगे, हमारी क्या पॉलिसी होगी। हम नरेंद्र मोदी ने ये कर दिया, दे कांट अटर अ वर्ड अगेंस्ट दिस 4-5% हिंदुओं का टोला है जिसमें नरेंद्र मोदी है, अमित शाह है, राजनाथ सिंह है, अजीत डोभाल है, कोई उनके बारे में बात करने की इनकी हिम्मत नहीं है। गुलबचन यादव का जिक्र नहीं करते थे। हालांकि इस मामले को तो इतना हाईलाइट किया जा सकता था। आप जरा सोचिए कि इनके जो किरदार हैं, खासतौर पर FATF से मुतालिक जो उनका जयशंकर का बयान सामने आया था, फिर उसके बाद ये सारी चीजें, फिर अजमल कसाब का जो मामला था, आपने एक सर्विंग कमांडर पकड़ा और किस तरीके से पाक फौज ने उसको ट्रेस करके पकड़ा, और फिर उसके बाद उस मामले को आप लेवरेज के लिए यूज नहीं करते, तो ये तो जाहिर है कि एक बड़े अफसोसनाक बात है। अच्छा, अब जरा ये बताइए कि ये जो आप एक तो चले बयान ये हो गया, कश्मीरियों को गुलामाना सोच का हामिल करार दे दिया, नाकाबिले बर्दाश्त है, लेकिन उसके बाद एक और जो रहनुमा है नून लीग के, उनकी जानिब से तो तमाम हदें पार कर दी गई। यानी कि उस भारत को जो कातिल है, जिसने जनाब वहां पर तकरीबन 1 लाख से ज्यादा कश्मीरियों को शहीद कर दिया है, हजारों खवातीन की इज्जतों से वो खेल चुका है, बच्चों को यतीम कर दिया गया है, पैलेट गन्स के वार कर करके उनको बीनाई छीन ली गई है, उनके जिस्म छलनी कर दिए गए हैं, और अभी भी वहां पर जुल्म बर्बरियत का बाजार गर्म है। 9 लाख फौज वहां पर मौजूद है। उसके बाद जनाब वो कहते हैं इस्माइल साहब के इससे अच्छा तो हम भारत को आवाज दें। ये क्या पैगाम दिया जा रहा है? ये पाकिस्तानियत, ये हुब्बुल वतनी, ये कहाँ चली गई है? मेरे ख्याल में ये तो क्योंकि पाकिस्तान में मौजूद है इस्माइल गुजरांवाला का रहने वाला है, ये बेशरम आदमी को तो मेरे ख्याल में पुलिस को पकड़ के ना इतने जूते मारने चाहिए कि ये याद करे, और फिर इसको इंडिया में धकेल देना चाहिए। इंडिया में इससे धकेल देना चाहिए कि जाओ वहाँ पर, जब तुम्हें RR के गुंडे तुम्हें मारेंगे ना और लिंचिंग करेंगे और फिर तुम्हें सरेबादार वो कत्ल करेंगे तुम्हें, और फिर तुम्हारी फैमिली को पता चलेगा कि पाकिस्तान कितनी बड़ी जन्नत है, और जाओ तुम दोज़ख में जाके रहो जिसको तुम इनवाइट कर रहे हो। आई थिंक इसके ऊपर जरूर हुकूमत पाकिस्तान को एक्शन लेना चाहिए। ये चीज़ों पे खामोश इससे नहीं रहना चाहिए। अगर एक को सजा होगी, इट विल एक्ट एज अ डिटरेंट फॉर अदर्स के वो कभी ऐसी बात ना करें। जब हम चीज़ों पे खामोश रहते हैं ऐसी बातों के ऊपर, तो उससे इंकरेजमेंट होती है। ये सब कुछ इस जो है नवाज शरीफ और मरियम नवाज को खुश करने के लिए बातें की जाती हैं, इसलिए ये खतरनाक ट्रेंड चल रहा है। इस ट्रेंड को दबाने के लिए शाम का सर कुचल हमेशा पहले ही कुचल दिया जाता है। ऐसे इंसान को सजा देनी चाहिए कि कम से कम ये दूसरों को। अच्छा ब्रिगेडियर साहब, एक और चीज, एक तो मामला मुल्क की सलामती का है, और आपको पता है कि इंटरनेशनली किसी भी दुनिया के मुल्क में जब मामला नेशनल सिक्योरिटी का आता है तो फिर उससे आगे कोई और बात नहीं की जाती, लेकिन यहाँ पर हम देख रहे हैं कि तमाम हदें पार हो रही हैं। अच्छा, एक और जो मामला कि निचली सतह पर लीडर्स की जानिब से अगर कुछ कहा जाए तो खुद पार्टी को कार्रवाई करनी चाहिए, पार्टी को पकड़कर पुलिस के हवाले करना चाहिए, लेकिन वहां पर इस बारे में बिल्कुल सरफे नजर किया गया। एक और चीज जो हुई कि वहां पर एक झगड़ा हुआ और उसके अंदर जनाब फायरिंग हुई, जो भी नक्शे अमन हुआ, उसके बाद जो मरियम नवाज साहिबा का जो ट्वीट था वो आपकी नज़र से भी गुजरा होगा, उसके अंदर जो बातें की गई हैं, यानी कि कश्मीर के हवाले से हम कहते हैं भारत जिसको अटूट अंग कहता है, पाकिस्तान उसको कहता है कि वो हमारी शहरग है, और शहरग अगर ना रहे तो फिर कुछ नहीं रहता। और ऐसे में ये बयान देना, क्या कहेंगे आप इस पे? अभी ये तो भाई मैं कहता हूँ कि किस लेवल पे चले गए हैं, सिर्फ अपने आप को ज़ाती बेनिफिट के लिए, अपने लूट खसूट के पैसे को बचाने के लिए और हमारे दुश्मनों को खुश करने के लिए, ताकि उनकी सपोर्ट से ये किसी तरीके से दोबारा इक़्तिदार में आ सकें और यहाँ पर फिर मुल्क को लूट सकें और मुल्क को तबाही की तरफ ले जा सकें। ये इनके ज़हन में, और ये यकीन करें कि आई थॉट के शहबाज शरीफ साहब को, जो एटलीस्ट मॉडरेट है इनकी पार्टी में, उनको ही सदर इस्माइल गुजर के खिलाफ स्टेटमेंट देनी चाहिए थी, बल्कि इसको पार्टी रुकनियत से निकाल देना चाहिए था। आपको लगता है उनकी सुनी जा रही है इस वक्त पार्टी में? इसी द रीजन के यही तो प्रॉब्लम है, इसीलिए ये जो सीनियर लीडरशिप है वो उनको समझ नहीं आ रही है कि वो मरियम नवाज की तरफ देखें या शहबाज शरीफ की तरफ देखें। इसलिए आपने देखा कि ये जब कश्मीर में जाती नहीं है तो इनके साथ कौन गया है? ठीक है, कोई मेन पार्टी लीडर कोई नहीं गए हैं, मेन पार्टी लीडर कोई नहीं गए ना। आसिफ, जो ख्वाजा आसिफ कश्मीरी हैं वो वहाँ पर नहीं थे, ख्वाजा साद रफीक नहीं थे, जो कश्मीरी हैं उनको वो वहाँ पर नहीं गए, इसलिए कि वो दूसरे कैंप में हैं, इसलिए डिवीजन इनकी हुई है
اور اسی لیے ان کی پارٹی کو نقصان ہو رہا ہے. پیپلز پارٹی ان سے زیادہ کام کر رہی ہے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور وطن سے بڑھ کر, ملک سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے. اور ریڈ لائنز جو ہیں, خاص طور پر نیشنل سیکیورٹی کا جو معاملہ ہے, وہ ریڈ لائنز کوئی بھی کراس نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ ملک ہے تو سب کچھ ہے, اور ملک نہیں تو کچھ بھی نہیں. ویل ٹیک اے بریک ہیئر, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد ہم ذرا بات کر لیتے ہیں تھوڑا ہیئر فال کے حوالے سے. اچھا, لوگوں کو لگتا ہے کہ جو ہیئر فال کا مسئلہ ہے وہ صرف اور صرف مرد حضرات کو ہے, جبکہ ایسا نہیں ہے. کیونکہ اب چاہے آپ اس کو ہارمونس کا کہیں یا ہماری جو آج کل جو ڈائٹ جو ہم لے رہے ہیں, جو کنزیوم کریں, وہ بھی ایک بڑی ریزن ہو سکتی ہے. خواتین میں بھی ویسے تو نارمل چلے بال جھڑتے تھے, لیکن اب بال کم ہونے لگ گئے ہیں. جو خواتین کی جو ہیئر لائن ہے وہ براڈ ہوتی چلی جا رہی ہے. تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اشفاق, خواتین اپنی ڈائٹ میں ایسا کیا غلط کر رہی ہیں جس کی وجہ سے ان کو بھی بندوں جیسے بال پہنا جو ہے وہ بیچاری فیس کر رہی ہیں. بہت سے مسائل ہو سکتے ہیں. ظاہر ہے کہ ہم انٹرنیٹ پر پڑھتے رہتے ہیں, تو اس کے اندر نیند کا پورا نہ ہونا. کہا یہ جاتا ہے کہ نیند اگر پوری نہیں ہوگی تو مسائل ہوں گے. پھر ڈپریشن ہے, اگر آپ کو کسی معاملے پہ سٹریس ہے, آپ نے سنا ہوگا نا, لوگ کہتے ہیں یار مجھے بہت سٹریس ہے, اور اس کی وجہ سے پھر آپ کے بال گر رہے ہوتے ہیں. تو آپ اگر میڈیکلی, فزیکلی اگر آپ فٹ نہیں ہیں, مینٹلی آپ سکون میں نہیں ہیں, اگر ظاہر ہے کہ آپ ڈپریشن میں ہیں تو آپ کو نیند خاک آئے گی. ویسے کچھ لوگوں کو ڈپریشن میں بہت زیادہ نیند آتی ہے, کچھ لوگوں کو ڈپریشن میں نیند آتی ہے, اور کچھ لوگوں کو اس وجہ سے بھی ڈپریشن ہو جاتے ہیں کہ بھائی ان کو نیند کیوں نہیں آ رہی. خیر جی, بہت ساری وجوہات کی وجہ سے ہیئر فال جو ہے وہ چاہے مرد حضرات میں ہو یا خواتین میں ہو, دن بدن بڑھتا چلا جا رہا ہے. ریزن کیا ہے؟ ڈاکٹر کاشف ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, کیسے ہیں آپ؟ جی میں ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ بہت اچھا ٹاپک ہے آپ کا ہیئر کے بارے میں, اور آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, اسٹریس مین ریزن ہے. آج کل جو میں نوٹ کر رہا ہوں, میرے پیشنٹس آتی ہیں اسپیشلی خواتین کے حوالے سے کہتا ہوں کہ وہ یوزولی ہیموگلوبن کی کمی ہوتی ہے ان کے اندر, کیونکہ اکثر مدیا کو پتا ہوگا فیمیل جو ہے نا گائے بکرے یہ نہیں کھاتی, بیف مٹن نہیں کھاتے, حالانکہ بیف مٹن میں سب سے زیادہ آپ کا ہیموگلوبن وچ از ویری گڈ فار یور ہیئر. پھر ساتھ ساتھ لوبیا ہے, چقندر ہے, کلیجی, یہ چیزیں کھانی چاہیے. یہ چیزیں آپ کو, ہری سبزیاں جیسے اسپنچ ہے, دیٹ از ویری گڈ فار یور ہیئر. تو چلیں ہم بات کرتے ہیں بالوں کی. بیسکلی بال کیا ہے؟ کیراٹن ہے, دیٹس اے پروٹین. اس کے 3 فیز ہوتے ہیں, اینرجن, کیٹاجن اینڈ کیلوجن. 4 طرح کے بال ہوتے ہیں, اسٹریٹ, ویوی, کرلی اور کنکی. اچھا, بلڈ ٹیسٹ بہت ضروری ہے, اس میں آپ کو پتہ چلتا ہے ہیموگلوبن کون سا ہے, CPESR. اچھا, وائٹامن ڈی کو میں ذرا اس بار ہائلائٹ کروں گا, کیونکہ اکثر بچوں کے یا ینگ لوگوں کے بال وائٹامن ڈی کی تو کمی ہے ویسے. وائٹامن ڈی کی کمی سے, کیونکہ وائٹامن ڈی کی کمی تقریباً ہم سب میں ہوتی ہے, کیونکہ ہم لوگ دودھ دہی کم پیتے ہیں, اسپیشلی بچے آج کل دودھ دہی کم پینے لگے. RBS, HbA1c جو کہ ڈائبٹیز کو شو کرتا ہے. تھائرائڈ کی آپ جو بات کریے فیمیلز میں, T3, T4, TSH اور لپڈ پروفائل. کولیسٹرول اگر بڑھا ہوا ہو تو اس کی وجہ سے بھی پرابلم ہوتا ہے. لیٹسٹ ہے PRP ہے, اور ہیئر آپ ٹرانسپلانٹ بھی کر سکتے ہیں, FUE تھراپی بھی آتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا, ایک جو سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ بالوں کے لیے آپ کو سب سے پہلے تو آپ کو پانی کو دیکھنا ہے, کیونکہ پانی جو ہے وہ اتنا کھارا آ رہا ہے ہر جگہ پہ. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, اس کو بالٹی میں نکالنا ہے اور اس میں پھٹکری ڈال دیا کریں, پھر نہایا کریں. اور اگر آپ دیکھیں, وی ہیو ٹو گو بیک ٹو دا ٹریڈیشنل میتھڈس, کہ جو بالٹی سے وہ سے نہاتے تھے آپ لوگ, اپنا مگ ہے آپ کا, تو وہ صحیح ہوتا تھا. کیونکہ آپ کا اکثر جو شاور سے نہاتے تو وہ بالوں میں بہت ڈائریکٹ پڑتے ہیں, اس کی وجہ سے بھی بال کافی حد تک. اور پھٹکری سے کیا ہوتا ہے؟ اگر کھارے پانی میں, پھٹکری کھارے پانی میں ڈالیے, اس میں پھٹکری جو ہے گندگی کو بٹھا دیتی ہے, اوپر کے پانی سے آپ نہائیے, تو یہ چیزیں آپ کو بہت ہیلپ آؤٹ کرتی ہیں. ٹھیک ہے, اس سے آپ کے بال بہتر ہو جاتے ہیں. اچھا, بالوں کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ آپ کا سیکیڈرن ردم, رات کو جلدی سونا ہے, جلدی اٹھنا ہے, یہ بھی آپ کے بالوں کو بہت ہیلپ آؤٹ کرتا ہے, گرنے سے روکتا ہے. دیکھیے ویسے 50 سے 70 80 جی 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 اس سے تو مسئلہ یہی ہوا کہ لوگوں کی سارا سلیپ سرکل ڈسٹرب ہو گیا. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, اور اسٹریس بھی ہے. دیکھیے دونوں چیزیں مل گئیں, اسٹریس بھی ہے, اور دیکھیے وی آر ہیومنز, وی وانٹ ٹو میٹ اپ پیپل, ہمیں نئے لوگوں سے ملنا ہوتا ہے, باہر نکلنا ہوتا ہے, تو یہ بہت ضروری ہوتا ہے. اور پری میچور گرینگ کا تو بڑا مسئلہ ہے آج کل, کیونکہ آج کل لوگ ہری سبزیاں نہیں کھاتے ہیں, وہ بہت ضروری ہے. بچوں کے حوالے سے بات کروں گا کہ ان کو چائنیز فوڈ زیادہ دیجیے, کیپسیکم وغیرہ اس ٹائپ کی چیزیں جو کہ ان کے بالوں کو وائٹ ہونے سے روکتی ہیں. موس اور جیل اوائڈ کریں, اس کی وجہ سے بھی اس کی وجہ سے بھی بال وائٹ ہوتے ہیں جلدی. اور بال وائٹ ہونا کوئی بیماری نہیں ہے, اور اگر کریں تو پھر پروٹین بیسڈ آپ پروڈکٹس یوز کریں, پروٹین بیسڈ جس میں کیراٹن ہو, جس کے اندر پروٹین زیادہ ہو, وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ.
ظاہر ہے کہ ہماری تو مجبوری ہمیں بال جی کرنا پڑتا ہے فائن, لیکن آپ اگر ایک سرم بنا لیں, جیسے میں اکثر بولتا ہوں کوکونٹ آئل کو واٹر میں ملا کے اپنے پاس رکھ لیں اسپرے باٹل میں, آپ نے کر لیا, آپ کو وہی ٹچ دے گا جو کہ آپ کا وہ جو آپ کا جو موس اور جیل کا وہ کرتا ہے. تو یہ چیزیں ہم کر سکتے ہیں, نیچرل چیزیں آپ کریں تاکہ آپ کی یہ چیزیں آپ کو ہیلپ کرے گا. یہ سب جو ریمیڈیز ہوتی ہیں بھی بڑی ہیلپ کرتی ہیں. اور بالوں کے لیے تو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کو اسٹریس مینیج کرنا ہے اپنا, آپ کو کھانا اچھا ہے. امپورٹنٹلی سب سے امپورٹنٹلی میں ہمیشہ کہتا ہوں ناشتہ خوب اچھا کیا کریں. ناشتے میں آپ 2 کیلے کھائیں, وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی بھی کم کرنے میں ہیلپ کرتا ہے, پوٹیسیم ہوتا ہے. دودھ دہی کا استعمال زیادہ کریں, آپ کے بالوں کو یہ ہیلپ آؤٹ کرتا ہے. لوبیا بہت اچھا ہے بالوں کے لیے, آپ کے لیے چقندر, کلیجی, اسپنچ, دے آر ویری گڈ فار یور ہیئر. تو یہ آپ کو ہیلپ کرتا ہے. پی آر پی کا آپ بتا رہے تھے. جی پی آر پی میں ہم یہ کرتے ہیں کہ آپ کا ہم بلڈ ایکسٹریکٹ کرتے ہیں. ہاں بلڈ ایکسٹریکٹ کرتے ہیں, کہ سیرم اس کا جو ہوتا ہے اس کا جو بالوں میں انجیکٹ کرتے ہیں تاکہ جو بال آپ کے سو رہے ہوتے ہیں وہ جاگ جاتے ہیں. ٹھیک ہے, جیسے میں نے خود بھی اپنا ہیئر ٹرانسپلانٹ کرایا ہوا ہے, تو ہم لوگ خود اپنی بھی ٹریٹمنٹس خود بھی کر رہے ہوتے ہیں. اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے پی آر پی خواتین کو what would you suggest, جو خواتین جن کی ہیئر لائن جو ہے وہ کافی زیادہ براڈ ہوتی چلی جا رہی ہے, سو ان کو پی آر پی کروانا چاہیے کیونکہ ہیئر ٹرانسپلانٹ تو ان کے لیے کافی بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. پی آر پی از ریکمینڈیڈ فار میلز اینڈ فیمیلز بوتھ, لیکن پہلے تو ہمیں کاز فائنڈ کرنا ہے. لیکن پی آر پی سے بہت فائدہ ہوتا ہے, بالوں کا ٹیکسچر بھی اچھا ہو جاتا ہے اور بالوں کی گروتھ بھی بہتر ہو جاتی ہے. سب سے بڑی بات ہے پی آر پی بہت آسان ہے اور بہت ہی اسلامک ریئلسٹک میتھڈ ہے. آپ کا اپنا ہی بلڈ لیتے ہیں, سینٹریفیوج کرتے ہیں, سیرم جو ہے بالوں کے اندر ڈالتے ہیں. یہ بتائیں افورڈیبل ہے پی آر پی کا ٹریٹمنٹ؟ ہائیلی افورڈیبل, ہائیلی افورڈیبل. صرف 1 مہینے میں 1 دفعہ آنا ہوتا ہے آپ کو. اچھا, اور کتنے عرصے افورڈیبل, اور آپ اس کو آپ کم سے کم 3 سے 6 مہینے تک کرائیے, پھر آپ کے بالوں کا ٹیکسچر بہتر ہو جاتا ہے. آف کورس اس کے ساتھ ہم آپ کو آئلز بھی دیتے ہیں, آپ کو شیمپوز بھی دیتے ہیں. میں خود بھی کرتا ہوں پی آر پی, بہت سارے پیشنٹس کا میں بہت اچھے ریزلٹس ملے. پھر شاید 6 مہینے 1 سال بعد 1 دفعہ آپ نے کرا لیا. پھر ساتھ ایک ڈائٹ ریجیم ہوتی ہے, کیونکہ دیکھیے بالوں کا یہ ایک سمے ٹوٹکا دیتے جائے ہمارے ناظرین کو دیتے چلیں کہ جو بالوں پہ لگائیں ہمارے بال بہت آسان ہے. آپ کے نام سے میں نے بنایا مدیحہ ہیئر ماسک, بہت ایزی ہے یہ. ایم سے ہے مسٹرڈ آئل 1 چمچ, اے سے ایکزیو ہیئر آئل, ڈسٹل واٹر 1 چمچ, ایگ 1, ہنی آدھا چمچ اور ایلو ویرا جیل. بس اس کو آپ بالوں کی جڑوں میں لگائیے نہانے سے پہلے, اور پھر پلین یا کسی بالکل مائلڈ سے شیمپو سے واش کریں تو آپ کے بہت اچھے ہیئر ماسک ہوں گے. ٹھیک ہے, چاہے مرد ہو یا خواتین وہ سب اس ماسک سے مدیحہ ماسک کو لگائیں اور بالوں کو خوبصورت بنائیں. اسپانسرڈ بائی ڈاکٹر کاشف فتح. ڈاکٹر کاشف ہمارے ساتھ موجود تھے. بالوں کا کافی زیادہ ایشو ہے, تو آئی ایم شیور کہ بہت سارے لوگوں کی کچھ کوئریز یہاں پہ حل ہو گئی ہوں گی. ابھی آپ کو عام دن خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات فواد چودھری کا کہنا ہے کہ حکومت اور اپوزیشن میں الیکشن کمیشن ارکان کے تقرر پہ تعطل کا تاثر درست نہیں. وزیر اعظم آئین کے مطابق اپوزیشن لیڈر سے معاملے پر رائے لیں گے. اور مضبوط الیکشن کمیشن جس پر سب کا اعتماد ہو پاکستان کے مفاد میں ہے. عمران خان کی جدوجہد شفاف نظام کے لیے ہے. انتخابی اصلاحات اور نیب قوانین پر حکومت کھلے دل سے آگے بڑھنا چاہتی ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم چاہتے ہیں کہ بڑے معاملات پر پارلیمان میں اتفاق رائے پیدا ہو. سیاسی نظام کا استحکام آئین کے احترام میں پنہاں ہے. انتخابات, احتساب اور قومی سلامتی پر اتفاق رائے سیاسی نظام کو مستحکم کرے گا. اور اب لیتے ہیں ایک بریک. جی جناب, تو اب ہم بات کر لیتے ہیں بوٹنگ کی, جس کا شوق ہر کسی کو ہوتا ہے. یعنی کہ آپ جائیے کسی مقام پر اور وہاں پر جھیل ہو اور آپ کا دل کرتا ہے کہ آپ فوراً جناب کشتی میں بیٹھیں اور فوراً سیر کو نکل جائیں. دل تو لیکن سب یہ کا خطرناک کرتا بھی ہو ہے. سکتا ہے. بالکل جی, کیونکہ احتیاط لازم ہے. تھوڑے بہت سکلز بھی اس کے حوالے سے ریکوائرڈ ہوتے ہیں, ورنہ ایسا نہ ہو کہ بے احتیاطی کے سبب آپ کسی حادثے سے دوچار ہو جائیں. اچھا جی, جو کشتی بان ہے وہ کہتے ہیں کہ جو سیاحتی مقامات پر آنے والے سیاحوں کو پانی کی سطح, اس کے رفتار, اس کے بہاؤ کے بارے میں معلوم نہیں ہوتا, اور وہ یہ بھی نہیں جانتے کہ یہ جو بوٹنگ ہے جس کو آپ کشتی رانی کہتے ہیں یا نہانے کے لیے کتنا پانی موزوں ہوتا ہے. لہٰذا جب وہ تفریح کے عرض سے آتے ہیں تو ڈوب جاتے ہیں. اور حال ہی میں صوبائی حکومت خیبر پختونخوا نے ریسکیو 1122 کے جانب سے ایک ضابطہ اخلاق بھی بنایا, جس کے تحت خراب موسم کی وجہ سے کسی بھی سیاحتی اور بوٹنگ کے مقام پر 6 گھنٹے پہلے اس کی تشہیر کی جاتی ہے کہ موسم خراب ہے. جناب, اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جن پر غور کرنا ضروری ہے. میں تو کہتا ہوں کہ پورا ایک کورس کر کے جائیں, کیونکہ معاملہ زندگی کا ہے. بالکل جانی ہے تو یہ چیزوں پر دھیان دینا ہوگا. پانی بڑا ظالم ثابت ہوتا ہے. تو اسی حوالے سے ہم بات کر لیتے ہیں. ریسکیو 1122 کے ترجمان بلال احمد فیضی صاحب اس وقت براہ راست ہنستے مسکراتے ہمارے ساتھ موجود ہیں. فیضی صاحب فرمائیے گا, بہت شکریہ سب سے پہلے تو آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا. اب یہ بتائیے کہ یہ احتیاط جو ہے لوگ کر نہیں پاتے, اور جو وہ کشتی بان وہاں پر ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کے اوپر پاس بھی ایجوکیشن بھی ہونی چاہیے, ان کے پاس پراپر جو ہے لائف جیکٹس بھی ہونی چاہیے. ہوتا ہے یہ سارا کچھ ان کے پاس؟
سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا. اس کے بعد کشتی رانی ایک بہت ہی مفید اور ایک اچھا اقدام ہے خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے بھی, کہ جتنے بھی سیاح آتے ہیں پورے پاکستان سے, پھر بالخصوص جو ہمارے اپنے علاقے ہیں وہاں سے لوگ آتے ہیں تو وہ محظوظ ہوتے ہیں اس سے. تو ہمارے پاس ان گزشتہ 10 سالوں میں 2000 سے زائد جو ہے وہ ایسے واقعات آئے ہیں جس میں لوگ جو ہے وہ ڈوب گئے تھے. تو اس پہ جو ہے وہ باضابطہ طور پہ خیبر پختونخوا حکومت, ہماری ریلیف ڈپارٹمنٹ, ہمارے ڈائریکٹر جنرل ڈاکٹر خطیر احمد صاحب نے باقاعدہ ایک رپورٹ تیار کی اور ضابطہ اخلاق جو ہے وہ ہم لوگوں نے تیار کیے, جس کے تحت جب بھی کوئی آئے گا تو اس کے لیے کچھ احتیاطی تدابیر ایسی ہیں کہ اگر وہ اپناتے ہیں تو وہ اپنے ساتھ ساتھ اپنے پیاروں کی زندگیاں بھی بچا سکتے ہیں. سب سے پہلے یہ ہے کہ جب بھی آپ کسی جگہ پہ جاتے ہیں وہاں پہ نہانے کے لیے یا کشتی رانی کے لیے, تو سب سے پہلے آپ اس علاقے کے بارے میں تھوڑا سا جان لیں. ہمارے یہاں پہ ایک کہاوت مشہور ہے کہ کوئی بھی سمندر, جھیل یا نہریں جو ہیں وہ کسی بھی نئے آنے والے شخص کو برداشت نہیں کرتی. یعنی جب بھی کوئی نیا بلڈ, کوئی نیا شخص اس پانی میں جاتا ہے تو اس کو کھینچتی ہے اپنی طرف سے. تو یہ کہاوت ہمارے مختلف دریاؤں اور سمندروں کے بارے میں مشہور ہے. تو جب بھی آپ جاتے ہیں تو سب سے پہلے جو ہے وہ موسم کے بارے میں جان لیں کہ یار موسم جو ہے اس علاقے کا کیسا ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے اگر زیادہ تر لوگ جو ہے وہ جاتے ہیں سوات وغیرہ, وہاں پہ باغ ناران ہو گیا, چترال ہو گیا, اسی طرح ناران, کاغان, ان جھیلوں میں مختلف ڈیمز ہیں, وہاں پہ جب جاتے ہیں اور موسم جو ہے وہ خراب ہو تو اس کی وجہ سے گلیشیئرز وغیرہ پگھلتے ہیں یا جو ہے وہ اربن فلڈ آتے ہیں, تو اس میں پانی کا بہاؤ جو ہے وہ موسم کا تیز ہو مزاج جاتا بلکہ ہے. پانی کا مزاج دیکھنے کی بھی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے. ساتھ میں جو کشتیاں ہیں ان کے فٹنس سرٹیفکیٹ کو بھی انشور کرنا بہت زیادہ لازمی ہے. بہت شکریہ جی, بلال احمد فیضی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور کیونکہ بڑا زبردست ایک ایکٹیویٹی ہے, لیکن اگر آپ اسکلفل نہ ہوں تو آپ کسی بڑے حادثے کا اور لائف جیکٹس لازمی ہونے چاہیے. اور جو لوگ وہاں پر موجود ہیں, جو لوگ جاتے ہیں, تو ظاہر ہے ہر کوئی اتنا ایجوکیٹڈ نہیں ہوتا اس معاملے پہ, اپنے آپ کو نہ ایجوکیٹ کر سکتے ہیں, لیکن جو لوگ وہاں پر موجود ہیں جن کی ذمہ داری ہے لوگوں کو لے کے جانا, ان کے پاس پراپر جو ہیں وہ سوئمرز بھی ہونے چاہیے. ویدر فورکاسٹ بھی دیکھنا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں کیونکہ وقت ہو گیا آپ سے اجازت لینے کا. شاد رہیے, آباد رہیے, اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز, ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں, اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو, سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر, ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.